बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि औज़ु बिका मिन हमज़ातिश्शयातीन व औज़ु बिका रब्बि अन यहज़ुरून रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिरनी अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। अल्लाह वहदहू ला शरीक की नाज़िल करदा आखिरी किताब हिदायत कुरान मुबीन में से मुख्तलिफ़ मौज़ूआत और उन्वानात पर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयात और उनका मफ़हूम पेश करने का सिलसिला है। इसमें ये इस्तख़लाफ़ फ़िल अर्ज़ और तमक्कुन दीन के उन्वान से ये दूसरी नशिस्त है। पहले एक नशिस्त इसी मौजू पर हो चुकी है जिसमें दो ज़िमनी मौज़ूआत, एक तर्ज़ हुकूमत यानी गवर्नमेंटल सिस्टम स्ट्रक्चर और दूसरा जो मुआशी मालियाती स्ट्रक्चर है, बैतुल-माल का जो तसव्वुर है और जो रवैया होना चाहिए मोमिनीन का जब अल्लाह रब्बुल करीम उनको इक़्तिदार अता करता है, इस्तख़लाफ़ फ़िल अर्ज़ देता है, तो मोमिनीन किस तरह की नफ्सियात के हामिल होते हैं और उनका स्ट्रक्चर किस तरह होता है कि उसमें जो दौलत का फ़्लो होता है, बहाव होता है, वो किस तरह होता है। उससे मुतल्लिक़ दो ज़िमनी मौज़ूआत थे और इसी उन्वान के इसी मौजू के तहत दो और मौज़ूआत हैं कि उसके दाखिला अमूर किस तरह होते हैं, जो पॉलिसी दाखिली मामलात में, और चौथा मौजू है वो ख़ारजा अमूर उसके किस तरह होते हैं, जो फ़ॉरेन पॉलिसी आप कह सकते हैं। तो पहला जो उसके अमूर दाखिला हैं उसमें जो फोकस होता है वो जो इस्तख़लाफ़ फ़िल अर्ज़ का स्ट्रक्चर होता है, इसमें पहले तो ये वाज़ेह होना चाहिए कि जब अकामत दीन होती है अल्लाह रब्बुल करीम के नाज़िल करदा दीन इस्लाम की बुनियाद पर, तो फिर मुख्तलिफ़ जो जितने भी इलाक़ाजात होते हैं, जितना ख़ित्ता होता है, इलाक़ा होता है जिसमें अकामत दीन का निज़ाम तश्कील पाता है, स्ट्रक्चर, उनमें ममालिक की हदूद का तसव्वुर नहीं है। उन तमाम में एक ही करेंसी होती है, होगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। उनका जो निज़ाम तालीम होगा वो एक ही होगा, उनकी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, अदारे हैं, जो अमर बिन मारूफ़ और नही अनिल मुनकर के, वो भी एक ही होंगे। जो उनका दिफाई निज़ाम है वो भी एक ही होगा, जो उनका अदालती निज़ाम स्ट्रक्चर है वो भी एक होगा। और वो क्योंकि उनमें वहदत होती है और तमाम जितने भी इलाक़ाजात होंगे पूरे कुराए अर्ज़ पर बैतुल्लाह को, काबतुल्लाह को मरकज़ बनाकर, मक्का को आलमी दारुल ख़िलाफ़ा बनाकर इंशाअल्लाह अज़ीज़ बेइज़्निल्लाह, तो वो भी वहाँ पर ही एक इमामुल मुत्तक़ीन होगा। और बकाया तमाम जो इलाक़ाजात होंगे वहाँ पर उलिल अम्र होंगे, मुख्तलिफ़ शोबों के, मुख्तलिफ़ इलाक़ों के एक पूरा ऑर्गेनोग्राम होगा। तो फोकस पूरे का पूरे जो स्ट्रक्चर है उसका इस असूल पर होगा। ये सूरत आल इमरान की आयत नंबर 103 है। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअन फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़्वानन व कुंतुम अला शफ़ा हुफ़रतिन मिनन नार फ़अन्क़ज़कुम मिनहा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो जिसको एक रस्सी उसका तर्जमा किया जाता है कि अल्लाह की रस्सी को महकम थाम लो, ये अल्लाह की रस्सी, ये जो एतसाम बिहब्लिल्लाह है कुरान करीम में और मकामात पर एतसाम बिल्लाह भी है कि अल्लाह को थाम लो। अब अल्लाह वहदहू ला शरीक, तो वहदहू ला शरीक है, लैसा कमिस्लिही शैउन, उसकी कोई मिसल ही नहीं है, उसका इस तरह कोई तभी वजूद ही नहीं है कि उसको थामा जाए। तो अल्लाह रब्बुल करीम की जो रस्सी को थामना है और उसको उसके साथ जुड़ जाना है, उसको महकम पकड़ना है, वो अल्लाह की किताब ही है कुरान मुबीन। इसके अलावा और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है। जो अम्बिया और रसूल अलैहिस्सलाम का सिलसिला था, मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ख़ातमुन नबीयीन आखिरी नबी हैं, उनके बाद किसी नबी ने नहीं आना। तो अब क़यामत तक जो मोमिनीन ने जिस महकम सहारे को पकड़ना है, जिसके साथ जुड़े रहना है और उसके साथ किसी और सहारे को शामिल नहीं करना, किसी और माखज़ को, सरचश्मा को, किसी खुद साख्ता मंबा को, तो वो जो महकम सहारा है वो एक ही है, अल्लाह की किताब, अल्लाह की रस्सी कुरान मुबीन। मोमिनीन उस वक़्त भी जब अरब में अल्लाह रब्बुल करीम की
वही नाज़िल हुई कुरान मजीद की सूरत में, तो मोमिनीन उस वक़्त भी बशमूल मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन के इसी के साथ जुड़ गए थे, इसी को उन्होंने थाम रखा था। तो अल्लाह रब्बुल करीम ने उनको वो नेमतें दी, उनके साथ अपने वादे पूरे किए और उनको आला मनासब और मदारिज पर और ले गया। तो आज भी और क़यामत तक इसी के साथ जुड़ना है, कुरान मजीद के साथ, कुरान मुबीन के साथ। इसके अलावा कोई और सहारा नहीं पकड़ना, वरना शिरक हो जाएगा और उसका नतीजा ज़िल्लत और नाकामी और रुसवाई उसी तरह होगी जिस तरह अब सदियों से मुसलमान कौम जिसमें इख्तलाफात और तफरका में मुब्तला है। तो इसी पर फोकस होगा कि पूरे तमाम इलाका जात में, चाहे अल्लाह रब्बुल करीम वो जो इस्तख़लाफ़ अर्ज़ है वो पूरे कुराए अर्ज़ पर दे, यानी कि ज़मीन के तमाम इलाका जात ममालिक में अक़ामत दीन का निज़ाम हो, चाहे बैतुल्लाह को मरकज़ बनाकर किसी मख़सूस ख़ित्ते तक हो, जो भी सूरत हाल हो, तो वो तमाम के तमाम लोग सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल करीम की जो एक नाज़िल करदा आखिरी किताब हिदायत है उसी पर जुड़े होंगे, उसी के मुताबिक उनकी ज़िंदगी के इनफरादी व इज्तिमाई तमाम मामलात चल रहे होंगे, एक इमाम के हाथ पर बैत करते हुए। ये बुनियादी उसूल होगा। अमूर दाखिला में कि कतन किसी मजहबी पेशवाइयत की इजाज़त नहीं होगी, तफ़रक़ा बंदी का तस्वर नहीं होगा, मुख्तलिफ अपने अपने जो अकाबरीन और ज़ुलमा हैं उनको अलग-अलग अपनी अपनी 1.5 इंच की मस्जिद, 1.5 ईंट की मस्जिद बनाने की इजाज़त नहीं होगी। एक ही पॉलिसी होगी, एक ही जिस तरह वो बराह रास्त जो इमामुल मुत्तकीन होगा वो दुनिया के तमाम मोमिनीन मुस्लिमीन से बराह रास्त ख़िताब कर रहा होगा, तमाम ज़बानों में उसका तर्जमा होगा। आगे चल कर तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अरबी ही वाहिद राब्ता ज़ुबान होगी। तमाम मुस्लिम वर्ल्ड में जितनी पूरे ग्लोब पर जितने भी मोमिनीन मुस्लिमीन होंगे, अगली जनरेशन्स को इंशाअल्लाह अज़ीज़ उनकी इब्तदाई क्लासों से बचपन से ही उनको अरबी की तालीम दी जाएगी, ताकि वो अल्लाह की किताब को ख़ुद बराह रास्त समझ सकें और पूरे कुराए अर्ज़ पर कहीं पर भी जो मोमिनीन मुस्लिमीन हैं उनके साथ उनके राब्ते हों और एक दूसरे को उनसे क़ुर्बत हो सके और वो ज़ुबान के ज़रिए आपस में जुड़े हुए हों। तो इसके लिए आगे चलकर इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो एक बराह रास्त ज़ुबान के ज़रिए भी जुड़ जाएंगी। अरबी ज़ुबान के लिए अपनी इलाकाई ज़ुबानें वो रखें, लेकिन जो पूरे ग्लोब, पूरे कुराए अर्ज़ के लिए और अल्लाह की किताब के साथ बराह रास्त जुड़ने के लिए अरबी ज़ुबान हर बच्चे इंशाअल्लाह अज़ीज़, हर मुसलमान मोमिन बच्चे को सिखाने के लिए एक पूरी पॉलिसी होगी, तरीक़ाकार होगा, लेकिन उसमें कुछ वक्त लगेगा। इब्तदाई तौर पर जो वहदत को बरकरार रखने का तरीक़ाकार होगा कि पूरी दुनिया के लिए जो सलात के इज्तिमात हैं, जो जुमे के सलात के इज्तिमात हैं और या जो दीगर इमामुल मुत्तकीन की तरफ से मशावरत के बाद जो पॉलिसियाँ हैं, कवायद व ज़वाबित हैं, जो मोमिनीन मुत्तबईन का और इमाम का जो बाहमी राब्ता है पूरे ग्लोब के ऊपर, वो बराह रास्त होगा और मुख्तलिफ़ ज़बानों में उसका तर्जमा होगा, एक ही होगा सब के लिए, तमाम मोमिनीन के। अलग-अलग कोई मजहबी पेशवाइयत या कोई अलग-अलग मजहबी मदारिस या जो अलग-अलग कुरान करीम के अलावा कोई और कुतब की दर्स व तदरीस, इस तरह का कोई तस्वर नहीं होगा, क्योंकि ये इख्तलाफात पैदा करते हैं, ये इसके ज़रिए तफ़रक़ा बंदी होती है और इस चीज़ की जड़ काटना अव्वलीन हदफ है। ये नस्बुल ऐन है कि ये जो जहर फैला हुआ है पूरी मुस्लिम कौम में, इसका तरियाक करना है और इसका वाहिद तरियाक ये है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम ख़ातमुन नबीयीन के अहद में, उनकी ज़िंदगी में या उनके बाद के जितने भी मुख्तलिफ़ 1400 साल तारीख़ में जो शख्सियात गुज़री हैं, किसी एक शख्स का भी नाम नहीं लेना, चाहे वो कोई भी हो, जिसका नाम कुरान करीम में नहीं है उसका नाम लेने की ना ज़रूरत है ना गुंजाइश है। अगर कोई ऐसा करेगा तो वो एक बुत परस्ती की एक जदीद शक्ल होगी। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किताबुल्लाह में किसी एक मोमिन का नाम भी नहीं दिया सिवाय ज़ैद के रज़ी अल्लाहु अन्हु के, वो एक इस्तिस्ना है, वो किसी एक मामले में उनके नाम का तज़किरा है। तो इस वजह से मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन पर आकर रुक जाना है, रोक देना है नाम लेना। हाँ, जो अम्बिया और रसूल
अलैहिस्सलाम के नाम कुरान करीम में मौजूद हैं वो ज़रूर लें, बार बार लें, और कुरान करीम में उनकी शख्सियत के, उनके किरदार के और उनकी जो जद्दोजहद और मिशन के जो तज़किरे हैं मुख्तलिफ़ अम्बिया और रसूल अलैहिस्सलाम के, उनके हर गोशे को बयान करें, लेकिन सिर्फ़ किताबुल्लाह में से, कुरान करीम के मतन में से खारिज अज़ कुरान किसी किताब की इजाज़त नहीं होगी। और दीगर शख्सियात की इजाज़त नहीं होगी किसी का नाम देने के लिए। नाम, फिर जब नाम ही नहीं लिया जाएगा तो फिर कुरान करीम से बाहर किसी के कोई किरदार, किसी का अमल, किसी के अफकार, नज़रियात की तो तसव्वुर ही नहीं है। तो ये एक हो गया वादत पैदा करने के लिए, इस तफरका की जड़ काटने के लिए, इस जहर का तरियाक करने के लिए। और दूसरी ये है कि कुरान करीम के अलावा किसी किताब, कुरान करीम को जिस तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम खातमुन नबिय्यीन को आखिरी नबी मानते हैं, और किसी और नबी को मानने से, किसी और झूठे नबी पर ईमान लाने से मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम पर और दीगर अम्बिया अलैहिस्सलाम पर ईमान बातिल हो जाता है। तो बिल्कुल इसी तरह कुरान करीम के बाद किसी और किताब को दीन में शामिल करने से, दीन का हिस्सा बनाने से और दीनी अमूर और मामलात में उस किताब की तरफ रुजू करने से, उस पर इन्हिसार करने से कुरान करीम पर ईमान बातिल हो जाता है। ये दो बुनियादी नुकात हैं। और तीसरा जो वहदत को यकीनी बनाने का ज़रिया है वो ये है कि दीन इस्लाम में हरम एक ही है, बैतुल्ला एक ही है, मस्जिदुल हराम एक ही है। तो उसके अलावा किसी शख्सियत की कब्र को, किसी के और कोई किसी हवाले से कोई उसको तारीख़ी निस्बत हो, उस मकाम पर जाने का तसव्वुर ही नहीं है। हत्ता कि मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम खातमुन नबिय्यीन की कब्र पर जाने का भी कोई तसव्वुर नहीं है दीन में। ये कब्रों पर जाना बाद में घड़ा गया है। तमाम मोमिनीन का जो जहाँ पर वो जाएंगे, जमा होंगे, और जो बैतुल्लाह को, मस्जिदुल हराम को आदमी दारुल खिलाफा बनाकर तमाम मुस्लिम दुनिया के लिए या पूरे ग्लोब के लिए जो पॉलिसीज़ बनेगी, वहाँ पर जो माहिरीन जाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़, मुख्तलिफ़ शोबों के सारी नौ इंसानी को दावत दी जाएगी, तमाम पॉलिसीज़ वहीं पर बनेगी और तमाम फैसले वहीं पर होंगे, तब और क़ुव्वत नाफ़िज़ा वहीं पर होगी, तमाम पॉलिसीज़ की इम्प्लीमेंटेशन, उनकी निगरानी। तो ये सारे मामलात मक्का मुकरमा से ही इंशाअल्लाह अज़ीज़ चलाए जा रहे होंगे। तो इस वहदत तब ही बरकरार रह सकती है, तब ही अल्लाह वहदहू ला शरीक की नुसरत व ताईद उनके शामिल हाल रहेगी। तो इसके अलावा कहीं भी नहीं जाना, दीनी हवाले से कहीं जाने का तसव्वुर ही नहीं है, चाहे वो मुख्तलिफ़ शख्सियात की कब्रें हैं या कोई और उनकी तारीख़ी निस्बतें हैं या कोई भी चीज़ है। ख़ुद आखिरी हद है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम खातमुन नबिय्यीन की कब्र पर भी नहीं जाना। ये मोमिनीन को वहदत पैदा करने के लिए, जब हरम से हरमैन बने कि मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की कब्र पर भी लोगों ने उसी तरह अकीदतन जाना शुरू कर दिया कि मक्का में गए तो फिर मदीना में भी लाज़िम जाना है। वहाँ से इस शिर्क की बुनियाद रखी गई। ये एक शक्ल थी जब एक मरकज़ की बजाय दो मरकज़ बन गए, एक किताब कुरान की बजाय कई किताबें बन गई। फिर वो मरकज़ दो जब बने तो फिर दो पर रुके नहीं, आज दर्जनों, बीसियों, सैकड़ों मराकज़ हैं, मुख्तलिफ़ कब्रों की सूरत में, मुख्तलिफ़ आस्थानों की सूरत में और दीगर मुख्तलिफ़ जिनको लोग ज़ियारतें और इस तरह के नाम देते हैं। तो दीन में ऐसा कोई तसव्वुर नहीं है। एक बैतुल्लाह पर वापस आना होगा, एक किताब, आखिरी किताब हिदायत कुरान करीम पर वापस आना होगा, और आखिरी जो शख्सियत है उसवा हसना के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की, उस पर वापस आना होगा। किसी और का नाम नहीं लेना, किसी और मकाम पर जाना नहीं और किसी और किताब की तरफ आंख उठाकर नहीं देखना कुरान करीम के अलावा। ये है आज के दौर में वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन की अमली शक्ल। और ये जो तफरका से निकलना है ये अल्लाह की नेमत है, क्योंकि कुरान करीम के नुज़ूल से पहले जो अरब के बाशिंदे थे वो तो अदावत में मुब्तला थे, और कुरान करीम के नुज़ूल से, वही का इत्तबा करने से, मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम खातमुन नबिय्यीन की अताअत करते हुए, इत्तबा करते हुए मोमिनीन के क़ुलूब में उल्फत पैदा हो गई। ये उल्फत तभी पैदा होगी जब शिरक की जड़ कटेगी, जब दुई और सनवियत, चाहे वो किताबों में हो, चाहे वो शख्सियात के हवाले से हो, चाहे वो मराकज़ के हवाले से हो, उसकी जड़ कटेगी। क्योंकि जब भी 1 से 2 होते हैं, फिर 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16
होना जो तकसीम दर तकसीम और आगे बढ़ने का अमल तफरीक और इंतशार बढ़ता ही जाता है, तो उसको तीनों चीज़ों को उधर ही रोक देना है, उनसे एक कदम भी इधर उधर नहीं होना, आगे नहीं बढ़ना, रुक जाना है। मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम खातमुन नबीयीन के नाम पर उसके अलावा किसी का नाम नहीं लेना, कभी भी ना कोई हवाला देना है, ना उसका तज़किरा करना है, चाहे वो शख्सियत कोई भी हो। इसके अलावा कुरान मजीद के अलावा किसी किताब की तरफ आंख उठाकर नहीं देखना, चाहे वो कोई किताब भी हो मज़हब के नाम के ऊपर। और बैतुल्लाह के अलावा कहीं मजहबी अकीदत के हवाले से या मजहबी मराकज़ के हवाले से कहीं जाना नहीं, चाहे वो ख़ुद नबी करीम अलैहि सलाम की कब्र ही हो। ये है वहदत को यकीनी बनाने के ठोस इक़दामात। जब तक ये नहीं किए जाएंगे उस वक़्त तक ना तो वहदत पैदा हो सकती है और ना ही इस तंदन से निकला जा सकता है, जिस तंदन में सदियों से ना सिर्फ मुसलमान कौम बल्कि सारी नौ इंसानी जिस जहन्नम में सुलग रही है। इन जो वारिसून किताब हैं, जो इनकी ज़िम्मेदारी है कि ये ख़ुद अपने आप को इन चीज़ों पर लाकर अपने अंदर वहदत पैदा करके दिखाएं, ताकि दुनिया के लिए ये उम्मीद का चिराग बने और चिराग से चिराग जलें। और पूरे ये जो यूरोप है, अक़वाम मग़रिब हैं और तरक्की याफ्ता अक़वाम हैं, ये ख़ुद बाहमी अदावतों की आग में सुलग रहे हैं, लेकिन इनको कोई रास्ता दिखाने वाला होगा तो ये उसका साथ देंगे। ये नमूना अमल मोमिनीन ने, मुस्लिमीन ने ख़ुद बनना है, ताकि दूसरों का हौसला हो, दूसरे उनको नताइज को देखकर वो कशां कशां इनकी तरफ आएँ और जिस जहन्नम में वो सुलग रहे हैं, जो अदावत की आग उनके दिलों में मुख्तलिफ़ ममालिक के दरमियान, मुख्तलिफ़ ख़ित्तों के दरमियान ये जो उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के एक महाज आराई बनी हुई है, या सर जंग के ज़माने में थी, या आज जो मतलब ममालिक धड़ाधड़ दिन रात जो तबाह करने वाला, नौ इंसानी को नाबूद करने वाले जो असले के ढेर लगा रहे हैं और मोहनक से मोहनक हथियार बना रहे हैं, इनसे बचने का रास्ता उनके पास भी नहीं है। तो ये वारिसून किताब की मोमिनीन मुस्लिमीन की ज़िम्मेदारी है कि वो ख़ुद उस रास्ता के राही बने जो अमन का रास्ता है, जिसमें खौफ नहीं, हुज़न नहीं, अदावत नहीं, बल्कि जिसमें ये सलाहियत है कि वो सारी नौ इंसानी को, पूरे कुरान अर्ज़ के तमाम इंसानों को भाई बना दे, उनको उल्फत की नड़ी में परो दे। ये सलाहियत सिर्फ वही के इत्तबा में है। वो तो अंधेरे में टामकटोइयाँ मार रहे हैं, वो तो नफ़रतों की आग में तो अजीम जंगें लड़कर फिर तीसरी के लिए तैयार बैठे हैं, और बारूद के ढेर पर उन्होंने तो पूरे कुरान को बिठा दिया है। तो इससे बचने का, इस कश्ती को इस भंवर से, गर्दाब से और गर्क होने से बचाने का सिर्फ एक ही तरीका है, और वो है अल्लाह की किताब कुरान करीम पर आ जाना। और इस तरीके से ये जो इक़दामात हैं, तो इससे मोमिनीन भाई भाई बन जाएंगे, वहदत पैदा हो जाएगी। और जो जिस तरह उस वक़्त नुज़ूल कुरान से पहले जो अरब का मुआशरा था, वह कुन्तुम अला शफ़ा हुफ़रत मिनन नार, आग के घड़े के किनारे पर पहुँचे हुए थे, तो अल्लाह रब्बुल करीम ने फ़नक़ज़कुम मिन्हा, उससे बचा लिया उनको, और वो रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, मोमिनून हक़्क़ा, राशिदून आज़म दरजात के मनासिब पर, खैर उम्मतन उखरिजत लिन्नास, शुहदा अलन्नास के मनासिब पर पहुँचे। इसी कुरान करीम का इत्तबा करके आपस में इसी तरह उल्फत और अख़ुवत के ज़रिए जुड़ के इलाहुकुम इलाहुम वाहिद के नज़रिए पर आकर, तो ये आज इलाहुकुम इलाहुम वाहिद का नज़रिया है। लेकिन कुछ मोमिनीन ने इसको शुरू करना होगा, इस विज़न को लेकर उन्होंने क़याम करना होगा और आगे बढ़ना होगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम इसी विज़न को, इसी नस्ब-ओ-नैन को और इसी मिशन को लेकर खड़े हुए हैं। तो आप इसका हिस्सा बने, इसका साथ दें, और ताकि इस मंज़िल तक रसाई मुमकिन हो। यही असर हाज़र में सबीलुल्लाह है। दीगर जितने भी रास्ते हैं वो सबील तागूत हैं, चाहे वो कौमी तअस्सुब पर हों, चाहे वो मजहबी तअस्सुब पर हों, इलाकाई तअस्सुब पर हों, तबकाती तअस्सुब पर हों, उनमें सब में नफ़रतें ही नफ़रतें हैं। और ख़ुद ये मुसलमान कौम जो वारिसून किताब है, ये भी अभी उस आफाकी विजन के साथ, नस्ब-ओ-नैन के साथ नहीं है। इसमें जो तो अपने फ़िरका वाराना तअस्सुब का शिकार हैं, फ़िरकों के ख़िलाफ़ इसके क़ुलूब में आग लगी हुई है, मुख्तलिफ़ जमातों के ख़िलाफ़। और अगर कोई उनमें कदरे निस्बतन बाशऊर हैं, तो वो अपने मुस्लिम कौम के तअस्सुब में मुब्तला हैं। तअस्सुब किसी सतह पर भी गुंजाइश ही नहीं उसको गवारा किया ही नहीं जा सकता, चाहे वो एक मजहबी कौमी तअस्सुब ही क्यों ना हो। एज़ ए मुसलमान, एज़ ए कौम, अगर वो सिर्फ मुसलमान की बेहतरी और फलाह के लिए सोचते हैं, तो ये भी तअस्सुब है। ये भी दूसरों से, इंसानों से नफ़रत करते हैं, वो दीगर इंसानों से। तो हकीकत में जो इस्लाम है, तो वो इंसानों
के ख़िलाफ़ तअस्सुब नहीं सिखाता किसी भी बुनियाद पर। वो तो सारी नौ इंसानी को जोड़ने के लिए एक रहनुमा उसूल देता है। एक अलग से इसका पूरा मौजू है, उन्वान है, उस पर इंशाअल्लाह नज़ीर जब हम आएंगे तो वो उसका उन्वान है एबुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, के अल्लाह के अब्द बन जाओ और तागूत से इज्तनाब करो, उससे कुफ्र इख्तियार करो। उसमें ये चीज़ बड़ी वजाहत के साथ वो तमाम हवालाजात और तमाम अफकार यकजा कर दिए गए हैं कि जिनके तहत जिस मर्ज़ में सदियों से मुसलमान कौम मुब्तला है कि वो अपने मुसलमान होने के ज़ोम में सारी नौ इंसानी के जो दुख हैं उनको महसूस ही नहीं कर रही, बल्कि उनसे नफ़रत कर रही है। वो यहूद से नफ़रत कर रही है, नसारा से नफ़रत कर रही है, हनूद से नफ़रत कर रही है। जब तो पहले से ही, हालांकि ख़ुद वो ज़िन्नत में हैं, पस्ती में हैं, तफ़रक़ा में हैं, इख्तलाफ़ात में हैं, वो ज़मीन का बोझ बन चुके हैं, लेकिन वो दूसरों से नफ़रत उनके क़ुलूब व अज़हान में इतनी पुख्ता हो चुकी है तो रब करीम की नुसरत व ताईद उनके लिए किस तरह हो सकती है। इन्होंने तो ख़ुद अपने अंदर तग़य्युर नफ्स पैदा करना था किताबुल्लाह के मुताबिक, ताकि दूसरों के लिए एक रोशन मीनार की तरह खड़े होते। वो जो ज़ुल्मात में और तारीकियों में भटक रही है सारी नौ इंसानियत, तो वो उसमें खुश और मुतमईन नहीं है। उनको उसका एहसास है, लेकिन उनके पास वही की रोशनी नहीं है। तो इनके पास ये जो वारिसून किताब हैं, जो मुसलमान कौम हैं, इन पर ये भारी ज़िम्मेदारी आयद है। इन्होंने ज़िम्मेदारियों को नज़रअंदाज किया है, तब इस हालत में पहुँचे हैं। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सारी नौ इंसानी के लिए एक उम्मीद की किरण बनकर और एक रोशनी का मीनार बनकर अल्लाह की किताब को हाथ में थाम कर इसीलिए उठे हैं, इसीलिए क़याम किया है कि हमारा जो तअस्सुब है वो किसी कौम, किसी इलाके के लोगों के लिए नहीं है, किसी मज़हब के लिए हमारे क़ुलूब में तअस्सुब नहीं है। हम यकसा तौर पर और मसावियाना हैसियत से सारी नौ इंसानी को दावत देते हैं कि आएँ और इस्लाह के अमल में, नौ इंसानी के नफ़ा के लिए, खैर के लिए, अमन के लिए हमारे साथ चलें, हमारे शरीक सफ़र बने। आपकी जो मजहबी आज़ादी है उसी तरह ही रहेगी। आप हिंदू रहना चाहते हैं, अकायद के हवाले से हिंदू रहें, यहूदी रहना चाहते हैं यहूदी रहें, ईसाई रहना चाहते हैं, दहरिया रहना चाहते हैं, कोई भी रहें, लेकिन ये है कि हम बुनियादी तौर पर तअस्सुब के ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सारी नौ इंसानी की मनफ़त के लिए हमारा क़याम है। नफ़रतें फैलाना नहीं, इदफ़ा बिल्लती है या अहसन, हमने शर को खैर के ज़रिए शिकस्त देनी है इंशाअल्लाह नज़ीज़। हमारे क़ुलूब में किसी के लिए इस तरह तअस्सुब और नफ़रत नहीं है। हाँ, जो अल्लाह के दुश्मन हैं, आदाउल्लाह हैं, जो कि हमारे इस नज़रिया हयात के मुखालिफ होंगे, जो मुतअस्सिब रहना चाहेंगे, ये जो तअस्सुब है ये हर इलाके के लोगों में है, यानी कि हम किसी भी कौम में, किसी मज़हब में, किसी रंग व नस्ल में, किसी ख़ित्ता में सारे लोग मुतअस्सिब नहीं होते। उनमें कुछ लोग मुतअस्सिब होते हैं जो जुनूनी होते हैं, जो मजहबी शिदत पसंद भी हो सकते हैं, कौमी लिहाज से मुतअस्सिब हो सकते हैं। ये मुसलमानों में भी हैं, हिंदुओं में भी हैं, नसारा में भी हैं, यहूद में भी हैं, सब में मौजूद हैं। ये यकसां ही हैं, ये सब के सब इंसानियत के दुश्मन हैं। लेकिन जो इंसानियत के दोस्त हैं वो वसीउल मशरब हैं, वो रवादारी के साथ और बकाए बाहमी के साथ सारी नौ इंसान की मनफ़त के लिए खुले दिल से उनके साथ चलते हैं और एक दूसरे के साथ तावन करते हैं। वतावनु बिल बिर्रि वत्तक़वा वला तावनु फिल इस्मि वल उद्वान। तो इस हवाले से ये जो वहदत का पैगाम है, और हम इंशाअल्लाह नज़ीज़ जो भी हमारा शरीक सफ़र होगा, हम आपस में उसी तरह वहदत और उल्फत की बुनियादों पर जुड़ेंगे और उसी की हम दावत दे रहे हैं। और दुनिया के लिए इंशाअल्लाह नज़ीज़ ये एक रोशनी का मीनार होगा और चिराग से चिराग चलता जाएगा। तमाम मज़ाहिब में से, तमाम कौमियतों में से, हर रंग व नस्ल में से जो भी वसीउल मशरब लोग हैं, जो इंसान दोस्त हैं, जो इस कुराए अर्ज़ से जो तअस्सुबात का, जो नफ़रतों का, जो जुनूनियत का और जो शिद्दत पसंदी का और तख़रीब का और फ़साद का जड़ काटना चाहते हैं, इन चीज़ों की जड़ काटना चाहते हैं, तो वो हमारे शरीक सफ़र बने। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम तमाम नौ इंसानी के लिए, बावजूद इसके कि उनके जो भी मजहबी अकायद हों, जो नज़रिया हयात हों, हम उनके साथ बिर
اور عدل و قسط کا معاملہ کریں گے، ہم ان کے خیر خواہ ہوں گے انشاءاللہ۔ ہاں، جو ہمارے اس مشن کو، ان اہداف کو اور اس نو انسانی کی وحدت کے اور الہکم الہ واحد کے نظریہ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے، ہمارے دشمن بنیں گے اور ہمارے سارے جد و جہد کو، اسٹرگل کو، اس نظام کو سبوتاج کرنے کی کوشش کریں گے، جان بوجھ کر سمجھ کر ہمارے خلاف سفارہ ہوں گے۔ جب ہمیں اللہ وحدہ لا شریک اتنی قوت اور اتنی طاقت اور صلاحیت دے گا تو پہلے ہم اذیتیں برداشت کرتے رہیں گے، ابتدا میں سے گزرتے رہیں گے انشاءاللہ باذن اللہ۔ پھر جب قوت اللہ رب کریم دے گا اتنی تو پھر ہم اپنا دفاع کریں گے اور قوت کے ذریعے ان مفسدین کو، مجرمین کو، اللہ کے دشمنوں کو اور اسلام کے اور انسانیت کے دشمنوں کو قوت کے ذریعے ہم کچلیں گے تاکہ اس فتنہ اور اس شر کی جڑ کاٹی جا سکے۔ تو یہ ہے ہمارے داخلہ اور خارجہ امور کا ایک خاکہ، اور جو جہاں تک انفرادی طور پر سورۃ انفال کی آیت نمبر 46 سے جو داخلی امور سے متعلق واطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا ان اللہ مع الصابرین، اس آیت پر یا دیگر جو آیات قرآن کریم میں ہیں جو وحدت کو یقینی بناتی ہیں، ان کی عملی شکل یہ ہوگی کہ جس طرح محمد رسول اللہ علیہ السلام خاتم النبیین کے عہد میں ایک پورا اطاعت کا ایک نظام چل رہا تھا، وہ نظام انشاءاللہ العزیز بین انہی خطوط پر تشکیل پائے گا۔ صرف یہ فرق ہوگا کہ وہ جو کردار تھا سارے مومنین کی وحدت کو یقینی بنانے کا، بیعت کا ایک نظام تھا، اور محمد رسول اللہ علیہ السلام جس نظام کا مرکز تھے، اب اس نظام کو ایک عام مومن، ایک امام کی صورت میں، ایک لیڈر کی صورت میں وہ چلائے گا، اور اس کے ساتھ اسی طرح انہیں امر ہوں گے، اور اسی طرح وہ جس طرح محمد رسول اللہ علیہ السلام خاتم النبیین کی بیعت کی گئی تھی اسی طرح بیعت کرتے ہوئے وہ وحدت کو یقینی بنائیں گے، اور وہ سٹرکچر میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی اس نظام میں، اور وہ سارے کا سارا قرآن کریم میں اس کے تمام گوشے موجود ہیں جو محمد رسول اللہ علیہ السلام کی زندگی کے آخری ایام تک وہ جو سٹرکچر بن چکا تھا، اليوم اکملت لکم دینکم کے مرحلے تک، وہ اس کے سارے فیچرز کے کس طرح مومنین کا اور اس نظام کے باہمی تعاملات تھے، وہ چاہے عدل و قسط کے معاملات تھے، معیشت کے معاملات تھے، انفرادی و اجتماعی معاملات تھے، عبادات تھی، حدود اللہ سے متعلق تھے، سماج سے متعلق دیگر معاملات تھے، وہ سب کے مختلف گوشے وہ قرآن کریم میں موجود ہیں۔ تو سارا سٹرکچر اسی طرح ہوگا، لیکن فرق صرف یہ ہوگا کہ محمد رسول اللہ علیہ السلام خاتم النبیین کے بعد اب وہ ذمہ داریاں ایک عام مومن جو جس میں وہ چند بنیادی جو خصوصیات ہیں، جو تقاضے ہیں اس میں ہونے چاہیے، اس میں اہلیت ہونی چاہیے، علم ہونا چاہیے کتاب اللہ کا، اور صلاحیت اور دیگر کچھ چیزیں ہیں جو قرآن کریم میں مذکور ہیں، جو مومن دیگر مومنین میں سے ان امور میں بہتر ہوگا اس کا انتخاب کیا جائے گا، اور وہ ذمہ داریاں وہی نبھائے گا۔ بقایا جو سٹرکچر ہے اطاعت و تسلیم کا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا، وحدت کا، وہ سب کا سب اسی طرح ہی رہے گا جس طرح قرآن کریم میں بیان کیا گیا ہے۔ تو اس وقت مومنین اللہ اور رسول کی اطاعت کر رہے تھے، آپس میں تنازع کرنے سے منع کیا گیا تھا کہ اس سے ان کی ہوا اکھڑ جاتی ہے، تو اس تنازع کی انشاءاللہ عزیز آج بھی اور کبھی بھی ایک سسٹم کے تحت اس کی نہ گنجائش ہوگی، نہ اجازت ہوگی۔ جو ایسا کریں گے ان کے لیے جو تعدیبی کارروائی ہے وہ بھی عمل میں لائی جائے گی، اور ان کے ساتھ جو بھی معاملات کرنے ہوں گے، جو سسٹم کو سبوتاج کرنا چاہیں گے یا جو اس نظام سے علیحدہ ہو جائیں گے، تو ان کے لیے جو یہ نظام کو چھوڑنا چاہے گا، وہ اسلام کو بحیثیت دین ترک کرنا چاہے گا، تو اس کو پوری آزادی ہوگی کہ وہ ترک کر جائے، وہ عام شہری کی طرح، عام انسانوں آدمیوں کی طرح رہے۔ تو اس کو جو آزادی ہے یہ اللہ رب کریم نے تمام انسانوں کو دی ہے، اس سلسلے میں کسی کی آزادی کو پامال نہیں کیا جائے گا، یا کسی پر جبر نہیں کیا جائے گا۔ تو اللہ رب کریم صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور صبر کرنے کا حکم دیا، یعنی تم اس کے اوپر ڈٹے رہو کہ اپنے اندر وحدت پیدا کیے رکھو۔
اور सूरत अन्निसा की आयत 88 से लेकर 91 तक है जो मुनाफिकीन से मुतल्लिक़ रब करीम ने जो रहनुमाई दी है। जब मुनाफिकीन की जो रेशदवानियाँ थीं और उनका जो फसाद था, फितना था, वो जिसमें मुब्तला थे और उसी फितना अंगेज़ी और शरंगेज़ी कर रहे थे बतदरीज। इसका पहले तज़किरा आ चुका है मुख्तलिफ़ उन्वानात में, तो जहाँ पर वो चंद आयात हैं। फ़मालकुम फ़िल मुनाफ़िकीन फ़िअतैन वल्लाहु अरकसहुम बिमा कसबू अतुरीदूना अन तहदू मन अज़ल्लल्लाहु व मन युज़लिल्लाहु फलन तजिद लहु सबीला वद्दू लौ तकफुरून कमा कफरू फतकूनूना सवाअन फला तत्तखिज़ू मिनहुम औलिया हत्ता युहाजिरू फ़ी सबीलिल्लाहि फ़इन तवल्लौ फ़ख़ुज़ूहुम वक़्तुलूहुम हैसु वजदतुमूहुम वला तत्तखिज़ू मिनहुम वलिय्यन वला नसीरा इन्नल्लज़ीना यसिलूना इला कौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाकुन औ जाऊकुम हसरत सुदूरहुम अन युक़ातिलूकुम औ युक़ातिलू कौमहुम वलौ शाअल्लाहु लसल्लतहुम अलैकुम फलक़ातलूकुम फ़अनएतज़लूकुम फ़लम युक़ातिलूकुम व अलक़ौ अलैकुमुस्सलम फ़मा जअलल्लाहु लकुम अलैहिम सबीला सताजिदूना आखरीन युरीदूना अन यामनूकुम यामनू कौमहुम कुल्लमा रुद्दू इलल फ़ितनति उरकिसू फ़ीहा फ़इन लम यातज़िलूकुम व युल्क़ू अलैकुमुस्सलम व युकुफ़्फ़ू ऐदियहुम फ़ख़ुज़ूहुम वक़्तुलूहुम हैसु सक़िफ़्तमूहुम व उलाइका जअलना लकुम अलैहिम सुल्तानम मुबीना। इन आयात में अल्लाह रब करीम ने मोमिनीन को इस चीज़ से आगाह किया है कि मोमिनीन में कुछ मोमिनीन ऐसे थे जो इन आयात के मफ़हूम से वाज़ेह है कि वो मुनाफिकीन के लिए कुछ नरम गोशा रख रहे थे। तो अल्लाह रब करीम ने कहा नहीं, जो मुनाफिकीन हैं जो उस तरह दीन का में अतात नहीं कर रहे उस निज़ाम की, और वो उनकी एक दोगली पॉलिसी है, दोहरी पॉलिसी है, और वो मारे आस्तीन बने हुए, वो आस्तीन के सांप हैं। वो उनकी जो उन्होंने साज़बाज़ कर रखी है तागूत से, शयातीन के साथ, अल्लाह के दुश्मनों के साथ, और ज़बानी तौर पर वो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं और मुसलमानों में शामिल होते हैं, तो वो मुसलमानों को नुकसान पहुंचा रहे थे। वो जो दीन के जो तकाज़े थे, हिजरत करना है या जो कुर्बानी देनी है या जिहाद के लिए जाना है, जो भी इक़दामात दीन के थे उनमें वो शरीक नहीं हो रहे थे, वो तकाज़े पूरे नहीं कर रहे थे। तो अल्लाह रब करीम ने फरमाया कि जब वो इस तरह का उनका रवैया है तो उनके लिए तुम्हें दो राय नहीं होना चाहिए। वो ज़िल्लत में पड़ गए हैं, और जिसको अल्लाह रब करीम ज़लालत में छोड़ दे तो कोई उसको हदायत पर नहीं ला सकता और उसके लिए कोई रास्ता नहीं है। तो वो तो मुनाफिकीन तो ये चाहते हैं कि वो भी जिस तरह मुनाफिकीन कुफ़र कर चुके हैं, वो तो तमाम मोमिनीन के लिए यही ख्वाहिश रखते हैं कि मोमिनीन भी उनकी तरह कुफ़र पर आ जाएं, तो वो सब बराबर हो जाएं। तो अल्लाह रब करीम ने फरमाया उनमें से किसी को अपना वलीद नहीं बनाना जब तक कि वो मराहिल तय न कर लें, वो तकाज़े पूरे करना नहीं, जिनमें हिजरत का एक तकाज़ा था अल्लाह के रास्ते में, जिन घर बार छोड़ना है, अजीज़ो कारब को, माल जायदाद जो कुछ भी छोड़नी थी उसको छोड़ना ज़रूरी था। जब फैसला हो गया तो फिर उनको छोड़ना चाहिए था। और अगर वो ऐसा नहीं करते बल्कि इसी तरह वो दोगला किरदार अदा करते हैं, रिश्वतवानियाँ करते हैं, सिस्टम को सबोताज करते हैं और धोखा देते हैं मुख्तलिफ मराहल पर, ये फिर जो मुनाफिकीन थे ये गाय बगाए धोखा देते थे। इनकी गठजोड़ और साजबाज जो अल्लाह के दुश्मन थे, जो खुले आश्कारा दुश्मन थे, उनके साथ थी। तो ये इसी वजह से अल्लाह रब करीम ने फरमाया कि जब वो इस तरह की मुनाफ़क़त कर रहे हैं, धोखा दें, गद्दारी कर रहे हैं, तो उनको जहाँ भी वो मिलें उनको पकड़ो और उनको मारो, और उनमें से किसी को अपना मुआवन, मददगार और दोस्त नहीं बनाना। हाँ, अगर ये कि वो मुनाफिकीन किसी ऐसी कौम के साथ हों जिनके साथ तुम्हारा मुआहदा है, तो फिर उस कौम के साथ मुआहदे की पासदारी करते हुए तुम उनको नज़रअंदाज कर सकते हो। और अगर कोई वो इस सूरत हाल में हो कि उनका दिल तंग हो कि वो अपनी कौम के साथ भी न देना चाहें लड़ाई में, और तुम्हारे साथ भी लड़ाई में ना होना चाहें, तो उस सूरत में भी गुंजाइश है। यानी जो हर सूरत में जंग से बचना चाहें ना, जो तुम्हारे मुखालिफ नहीं हैं, जो तुम्हारे मुखालिफ पर सर पैकार नहीं रहना चाहते, तो तुम उनको किसी भी सूरत में निशाना नहीं बना सकते, जो पुरअमन रहना चाहते हैं। और अगर अल्लाह रब करीम की मशीयत ये होती तो अल्लाह रब करीम उन्हें तुम पर मुसल्लत कर देता। और फिर अगर वो अलहदा हो जाते हैं और तुम्हारे साथ नहीं किताल करते और वो तुम्हारे सामने एक
سرنڈر کرتے ہیں اس حوالے سے واقعتاً وہ تمہارے ساتھ حرب آزمائی نہیں کرنا چاہتے، جنگ نہیں کرنا چاہتے، تو پھر اللہ رب کریم نے فما جعل اللہ لکم علیہم سبیلا کہ اللہ رب العزت نے تمہیں کوئی اجازت نہیں دی، تمہیں یہ کسی اختیار نہیں ہے، تمہارے پاس یہ حق نہیں ہے کہ تم ان کو خواہ مخواہ بے وجہ قتل کرو، کیونکہ بغیر حق کے ناحق طور پر ایک شخص کا قتل بھی پوری انسانیت کا قتل ہے۔ قتل ان کو کرنا ہوتا ہے جو کھلے عام لڑائی کر رہے ہوں، قتال کر رہے ہوں، یا جو غداری کر رہے ہوں، اس نے دشمن کے ساتھ ساز باز کر کے جو ایک سٹرکچر ہے، انفراسٹرکچر ہے، جو ایک مسلمانوں کا ایک پورا نظام ہے، نظام حکومت ہو یا جو بھی اس کا ایک فیبرک ہو، سوشل گورنمنٹ سسٹم کا، اس کو سبوتاج کرنے کے لیے جو لوگ سرگرم عمل ہوں ان کو قتل کرنا ہوتا ہے۔ یعنی جو ایک مارے آستین ہوتے ہیں، آستین کے سانپ ہوتے ہیں، جو ایک دوست کے روپ میں دشمن ہوتے ہیں، تو وہ غدار ہوتے ہیں، ان کو قتل کرنا ہوتا ہے۔ اور اگر تو ایسی صورتحال ہو کہ وہ واقعتاً پرامن رہنا چاہتے ہیں تو ان کو قتل کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے، ان کو زندہ رہنے کا، اپنا عقیدہ جو بھی ہے اس پر قائم رہنے کا ان کو اللہ رب کریم نے حق دیا ہے، جو بھی ان کا نظریہ زندگی، لیکن غداری کرنے کی گنجائش نہیں ہے، غداروں کو برداشت نہیں کیا جا، جو منافقین کا ایک رویہ بن چکا تھا۔ اور دوسرے وہ لوگ ہیں کہ جو چاہتے ہیں کہ اپنی قوم سے بھی امن میں رہیں اور تم سے بھی امن میں رہیں، یعنی وہ بزدل ہیں، وہ کھل کر تمہارا ساتھ بھی نہیں دیتے، اپنی قوم کا بھی نہیں دیتے، لیکن اگر کوئی ایسی صورت ہو تو پھر وہ فتنہ میں کود بھی پڑتے ہیں۔ یعنی وہ ایسے ایک شریر قسم کے لوگ ہیں کہ جن کا ایک واضح موقف بھی نہیں ہے، موقع پر دھوکہ دے جاتے ہیں۔ تو اگر وہ اس صورت میں ایک واضح پالیسی، ایک لائن نہیں لیتے، یعنی جب کھل کر دشمن بنیں گے تو پھر ان کے خلاف قتال کرنا ہوگا، ان کو مارنا اور پکڑنا ہوگا، یا وہ بالکل واضح طور پر نیوٹرل اور غیر جانبدار رہتے ہیں، کبھی بھی آپ کے خلاف ہتھیار نہیں اٹھاتے، پھر ان کو چھوڑنا ہوگا، ان کو قتل نہیں کرنا ہوگا، وہ اپنی مرضی اور آزادی سے زندگی گزاریں۔ اور اگر ایسی صورت نہیں ہے، وہ پرامن نہیں رہنا چاہتے، بلکہ موقع پر دھوکہ دے جاتے ہیں، دغا دے جاتے ہیں اور آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں، جب بھی ایسی نازک صورتحال ہو تو پھر ان کو بھی پکڑنا ہوتا ہے، مارنا ہوتا ہے، جہاں پر بھی ان پر غلبہ ملے، جہاں پر بھی ان پہ ہاتھ پڑے، تو ان کو اللہ رب کریم نے سلطانا مبینہ واولئک جعلنا لکم علیہم سلطانا مبینہ، ان کے لیے اجازت ہے، ان کے لیے بلکہ حکم ہے کہ ان کی سرکوبی کی جائے۔ یہ ایک بنیادی رہنما اصول تھے جو داخلہ امور سے متعلق تھے، اور اب جو آخری گوشہ ہے اس موضوع کا وہ ہیں امور خارجہ سے متعلق ہے۔ وہ اس سلسلہ میں جو پہلی آیات ہیں وہ سورۃ المائدہ کی آیات 1 اور 2 ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اور یہ آیت آگے سلسلہ کلام چل رہا ہے، ولا یجرمنکم شنآن قوم ان صدوکم عن المسجد الحرام ان تعتدوا وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان واتقوا اللہ، کہ اے ایمان والو، اپنے جو عہد ہیں جو مختلف قوموں کے اور اس وقت قبیلوں کے، معاشروں کے، یا جس طرح آج کے دور میں مختلف ممالک کے درمیان جو مومنین کے عہد و پیمان ہوں گے، جو معاہدے ہوں گے، جو ٹریٹیز ہیں، ان کی مومنین کو، مسلمین کو ہمیشہ پاسداری کرنی ہوتی ہے، ان کی خلاف ورزی نہیں کرنی ہوتی۔ جو معاہدے کرنے ہوتے ہیں وہ بڑی سوچ بچار کے، سمجھداری کے ساتھ، دانشمندی کے ساتھ، اس کے سارے پہلوؤں کو دیکھتے ہوئے، لیکن جب معاہدہ ہو جاتا ہے تو پھر اس کی مکمل پاسداری کرنی ضروری ہوتی ہے۔ اور جو عدل کے تقاضے ہیں، اللہ تعالیٰ شریک نے ہمیشہ کے لیے رہنما اصول دے دیے ہیں کہ کسی بھی قوم سے اگر تمہاری دشمنی ہے، کہ جس طرح اس وقت جو قوم تھی جنہوں نے مومنین کو، مسلمانوں کو مسجد الحرام سے روک رکھا تھا، یعنی وہ ان پر ایک ان کا غاصبانہ تسلط تھا، اور وہ مومنین کو، مسلمین کو جو کہ حقیقی وارث تھے اور
اور अहद थे मस्जिद हराम को आबाद करने के, बैतुल्लाह को, काबा को आबाद करने का उन्हीं का हक़ था। लेकिन वो जो मुशरिकीन थे, चूँकि उनके पास क़ुव्वत थी, तो वो मोमिनीन को, मुसलमानों को उससे महरूम रखे हुए थे। और बैतुल्लाह को, जो कि हमारे दादा इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था, उस मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करना दे रहे थे। वो बज़ाहिर जो मनासिक और शवायर थे उन पर तो कारबान थे, लेकिन वो शिर्क के मुर्तकिब थे। और मुशरिकीन को अल्लाह की मसाजिद, ख़ास तौर पर मस्जिद हराम बल्कि तमाम मसाजिद को आबादकारी का मुशरिकीन को अल्लाह रब्बुल करीम ने हक़ ही नहीं दिया। इसके जो हक़दार हैं वो मुत्तकीन हैं, जिनके दिल में सिर्फ़ अल्लाह की खशियत होती है, वो इलाहुकुम इलाहुन वाहिद के नज़रिए पर होते हैं। तो अल्लाह रब्बुल करीम ने फरमाया कि उस कौम के साथ भी को कि जो तुम्हारे दुश्मन हैं और उन्होंने तुम्हें मस्जिद हराम से रोका हुआ है, तुमने उनके ख़िलाफ़ भी हदूद फरामोशी नहीं करनी और उनके साथ भी जुल्म और ज़्यादती नहीं करनी, हदूद से नहीं बढ़ना। यानी जिस तरह उनसे मुकाबला करना है, जो उनसे बदला लेना है, वो उतना ही लेना है जितना उन्होंने ज़्यादती की है। और आपस में तुम बिर और तकवा के जो वुसअत के काम हैं, भलाई के काम हैं, लो इंसानी की मनफ़ियत के और सबकी इज्तिमाई खैर और नफ़ा के काम हैं, उनमें तावन करो तकवा के उमूर में। और जो इस्म और उद्वान, जो गुनाह के काम हैं, सरकशी के काम हैं, उनमें एक दूसरे से तावन नहीं करना। तो ये इस सिलसिले में जो हज और उम्रा का मौजू है इबादत से मुतल्लिक़, उस पर पूरी ये तफसील है कि ये जो हज है ये सारी नौ इंसानी के लिए है। पूरे हज और उम्रा के मामलात में कहीं भी मुसलमानों या मोमिनों के हवाले से नहीं है, तो वो इसी हवाले से कि ये जो बैतुल्लाह है ये सारी नौ इंसानी के लिए है। जो कुरान करीम है ये सारी नौ इंसानी के लिए है। मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ख़ातमुन नबीयीन सारी नौ इंसानी के लिए आए थे। मुसलमानों ने इस पर अपनी इजारादारी समझ रखी और इस तअस्सुब में मुब्तला हो गए सदियों से कि ये शायद मुसलमानों के लिए नहीं। जिस तरह अल्लाह वहदहु ला शरीक रब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास रब्बिल आलमीन है, तो वो सिर्फ रब्बिल मुस्लिमीन या रब्बिल मोमिनीन नहीं है, वो तमाम नौ इंसानी का, तमाम अक़वाम आलम का रब है। उसी तरह ये जो बैतुल्लाह है, ये जो कुरान करीम है, मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ख़ातमुन नबीयीन और तमाम अम्बिया और रसूल अलैहिस्सलाम का जो उसवा हसना था, जो उनकी जद्दोजहद थी, वो सारी नौ इंसानी के लिए थी। तो इसी तनाज़र में जो हज के मामलात हैं, इसमें भी तमाम नौ इंसानी को दावत है कि तमाम नौ इंसानी के, उनका चाहे मज़हब कोई भी हो, उनका कोई भी इलाका हो, अक़ीदा हो, रंग व नस्ल हो, वो आएँ और एक विज़िटर के तौर पर, एक ऑब्ज़र्वर के तौर पर, एक मेहमान के तौर पर आएँ और देखें कि इस मरकज़ में सारी नौ इंसानी की मनफ़ियत के लिए कौन कौन से इक़दामात किए जा रहे हैं, कौन कौन से प्रोग्राम हैं और उनका क्या नताइज मिल रहे हैं, किस तरह ये सारी नौ इंसानी की बेहतरी के लिए, उनके अमन के लिए, उनको इस खौफ से और इस दंदन से निकालने के लिए क्या क्या इक़दाम हो रहे हैं। तमाम दुनिया के मुख्तलिफ़ शोबों के माहिरीन आए, हर शोबा ज़िंदगी के, साइंस, टेक्नोलॉजी, मेडिकल, जो तालीम, तरबियत और दीगर जितने भी मामलात हैं जो इंसानी ज़िंदगी से हैं, उनके माहिरीन को एक ओपन दावत है। ये कोई हमारी तरफ से नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कि वो रब्बिन नास है। और पूरे कुरान करीम में आप हज से मुतल्लिक़ जितने भी अहकामात और आयात हैं, आप उनमें देखेंगे कि वो इंसानों की बात की गई है, वहाँ पर मुसलमानों की या मोमिनों की बात नहीं है। और इससे आगे सूरत अल-अनफ़ाल की आयात 72 और 73 हैं। वल्लज़ीना आमनू वलम युहाजिरू मा लकुम मिन बनायतिहिम मिन शैइन हत्ता युहाजिरू व इन इस्तंसरूकुम फ़िद्दीन फ़अलैकुमुन नस्रु इल्ला अला कौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाकुन। और ये आयत आगे चलती हुई आखिर में है, वल्लज़ीना काफ़रू बाज़ुहुम औलियाउ बाज़ इल्ला तफ़अलूहु तकुन फ़ितनतुन फ़िल अर्ज़ि व फ़सादुन कबीर। ये वो मरहला है इन जो आयात में बयान किया गया है कि जो लोग ईमान लाते हैं फिर हिजरत नहीं करते, यानी वो ईमान के जो अमली तकाज़े होते हैं पूरी एक अकामत दीन के, उनमें पूरी तरह वो शामिल नहीं होते, चाहे वो कोई भी तकाज़े हों। उस वक्त जिस तरह हिजरत का तकाज़ा था, तो अगर वो तकाज़े पूरे नहीं करते, तो जो मोमिनीन वो तकाज़े पूरे कर रहे होते हैं, उनको ये वाज़े तौर पर समझना चाहिए कि जो तकाज़े पूरे नहीं कर रहे, उनके अंदर खोट है, उनके अंदर वो एक कमज़ोरी है और वो उस पैमाने पर पूरे नहीं उतर रहे, तो उनके साथ उनको तर्क तअल्लुक़ करना होता है। जो बावजूद इस्तिताअत के पीछे हट रहा होता है, तो इसका मतलब है उसके कदम में ना तो उस तरह ईमान है, ना यकीन है, ना सब्र व इस्तकामत है, ना अज़्म है,
تو ان کے ساتھ پھر ولایت کا رشتہ نہیں رہ سکتا۔ اور ہاں، اگر یہ کہ ان کے دل میں صدق ہے اور وہ اس نظام کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تقویت دیتے ہیں اس نظام کو، لیکن ان کو تمہاری مدد کی ضرورت ہے، کسی بھی طرح سے ان کی اخلاقی مدد ہے، مالی مدد ہے، یا قوت کے ذریعے ان کی مدد کرنی ہے، تاکہ ان کو ظلم سے، اس ناجائز استحصال سے، اس باطن اور طاغوتی جبر سے نکالنا ہو، تو پھر مومنین کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے ان مومن بھائیوں کی مدد کریں۔ لیکن جو باوجود اس کے کہ وہ قیام کر سکتے ہیں، وہ ظلم سے، شر سے، فساد سے اور طاغوت سے کے تسلط سے، ان کے پنجے سے نکل سکتے ہیں، لیکن وہ جان بوجھ کر ادھر اس میں جکڑے رہنے پر آمادہ ہیں یا راضی ہیں، تو پھر ان سے مومنین کا ولایت کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے۔ وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ اس حد تک آنا ہی نہیں چاہتے، لیکن جو آنا چاہتے ہیں ان کے اندر صدق ہے، اخلاص ہے، تو پھر مومنین کو چاہیے کہ ان کا ساتھ دیں اور ہر طریقے سے ان کی نصرت کریں، اور ان کو اس ظلم، شر اور فساد سے نکالنا ضروری ہے۔ ہاں، اس میں ایک استثناء ہے کہ اگر کسی ایسے علاقے میں جہاں پر آپ کا کسی ایسی قوم کے ساتھ کوئی معاہدہ ہوا ہے، کوئی ملک ہے، کوئی خطہ ہے، کہ اس معاہدے کے تحت آپ پابند ہیں کہ آپ ان مومنین کو اس صورتحال میں ان کی مدد نہیں کر سکتے کسی طرح، تو پہلے آپ کو اس معاہدے کی پاسداری کرنی ہوگی، اس معاہدے کو پورا کرنا ہوگا، اور پھر اس معاہدے کی تکمیل کے بعد، یا کوئی اور ایسی صورت پیدا کر کے کہ جب آپ، تاکہ آپ اپنے مخالفین کو دھوکہ نہ دے رہے ہوں، ان کے ساتھ ایک ایسی منفی طریقے سے عہد کو توڑ نہ رہے ہوں، تو اگر عہد کو توڑنا ہے تو وہ بھی آشکارا اور واضح ہو کہ وہ دو طرفہ، اور ان کو آگاہ کر دیا جائے کہ ہاں اس وجہ سے عہد کو توڑا جا رہا ہے۔ اگر وہ دشمن بھی اس کی وہ جو پاسداری نہ کر رہا ہو، اگر وہ دشمن اس کی پاسداری کر رہا ہے تو آپ کو بھی اس وقت تک پاسداری کرنی ہوگی، اور اگر عہد سے نکلنا ہے تو دشمن پر واضح کر کے، مخالفین پر واضح کر کے، اور تمام صورتحال ان کے سامنے آشکارا کر کے پھر عہد سے نکلا جا سکتا ہے۔ دھوکہ دینے کی گنجائش، ان کے ساتھ ایک منافقت کی گنجائش نہیں ہے مومنین کے پاس۔ تو اب تو پہلی بہترین صورت یہ ہے کہ وہ میثاق کو پورا کیا جائے، لیکن اگر یہ ہے کہ وہ دوسری قوم میثاق کی خلاف ورزی کر رہی ہے، جس حد تک سرکش ہو رہی ہے، تو پھر اس معاہدے کو توڑا جا سکتا ہے، اور مومنین کی جو نصرت کرنا ہے وہ لازم ہے۔ تو پھر اس سلسلے میں جو عہد اور میثاق کرتے وقت بڑی دانشمندی اور بڑی گہرائی تک سوچنا ہوگا، کہ تاکہ اس عہد کو آڑ بنا کر وہ جو دشمن اقوام ہیں وہ مومنین پر ظلم نہ کر سکیں، اور وہ مومنین کو جو اس خطے میں رہ رہے ہیں ان کو ایک ڈھال نہ بنا سکیں، یا ایسا نہ ہو کہ وہ اپنے ان معاہدوں کے ذریعے مومنین کو جبر میں رکھ کر ان کو ایک مجبور نہ کر سکیں ظلم اور فسق اور فجور اور کفر کے اوپر۔ تو یہ جو کفار ہوتے ہیں، جو اللہ رب کریم کے دشمن ہوتے ہیں، مومنین کے، انسانیت کے، اسلام کے دشمن ہوتے ہیں، وہ تو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہوتے ہیں۔ تو پوری دنیا کے جو مومنین ہیں ان کو بھی پوری دنیا کے تمام مومنین کے ساتھ ان سے بڑھ کر نصرت کرنی ہوگی، ان کے لیے وہ قربانی دینی ہوگی، جان مال خرچ کرنا ہوگا، ان کی مدد کرنی ہوگی، تاکہ پورے کرۂ ارض کے تمام مومنین ایک وحدت ہوں، اور ہوتے ہیں، ان میں کوئی اختلافات اور کوئی تفرقہ نہیں ہوتا۔ تو اگر مومنین ایسا نہیں کریں گے تو اللہ رب کریم نے فرمایا اِنَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ، تو زمین میں فتنہ برپا ہو جائے گا اور فساد کبیر ہوگا۔ آج جس طرح پوری دنیا میں فساد کبیر ہے، اس کو اگر یہ صرف جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، ان کے 50 کے قریب اسٹیٹس ہیں، ممالک ہیں، یہ صرف ایک واحد مملکت بن جائیں، ان کا ایک امام ہو، تو یہ پوری دنیا میں شر، فساد اور جو فتنہ ختم ہو جائے گا۔ یہ انسانیت اس ظلم سے، اس جبر سے، اور اس سے جو تباہی کے گڑھے پر پہنچی ہوئی، یہ اس سے اللہ رب کریم اس کو، ساری نوع انسانیت کو بچا دے گا۔ نہ صرف یہ کہ مسلمان قوم، بلکہ ساری نوع انسانی اس ظلمات سے اور اس تباہی کے گڑھے پر جو ہم پہنچے ہوئے، اس سے نکل جائے گی۔ یہ جتنی بھی بدحالی ہے اور جتنا
غلامی ہے، محکومیت ہے، مستضعفین ہونا ہے، غربت ہے، ذلت ہے، یہ ساری جو لعنتیں ہیں، عذاب ہیں، ان سے نو انسانی نکل سکتی ہے۔ نہ صرف مسلمان قوم بلکہ یہ ساری نو انسانی کو اس سے بچا سکتے ہیں پورے گلوب کے اوپر، کہ اگر یہ خود اللہ وحدہ لا شریک کی نازل کردہ وحی کا اتباع کریں اور اس طرح کریں جس طرح اتباع کرنے کا حق ہے۔ اور یہ جو اس نشست کے شروع میں جو یہ 4-5 پوائنٹ بتائے گئے ہیں، ان کو پورے صدق اور اخلاص کے ساتھ، پوری قوت اور عزم کے ساتھ ان پر کاربند ہو جائیں تو پوری دنیا سے انشاءاللہ العزیز بفضل اللہ باذن اللہ یہ شر، فساد اور ظلم کا اور یہ ظلمات کا اور جہالت کا اور ناجائز استحصال کا خاتمہ ہو جائے گا، اور دنیا ایک رشک فردوس بن جائے گی انشاءاللہ العزیز باذن اللہ۔ ہم نے اسی کے لیے قیام کیا ہے۔ اور آگے سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 29 سے قاتلوا الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ ولا یدینون دین الحق من الذین اوتوا الکتاب حتی یؤتوا الجزیۃ عن ید وہم صاغرون، کہ جو حدود فراموش ہیں، جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان نہیں لاتے، قاتلوا الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر، جو اللہ و آخرت پر ایمان نہیں لانے والے، اور جس کو اللہ و رسول نے، یعنی کہ جو محمد رسول اللہ علیہ السلام خاتم النبیین کے عہد میں جو وحی کی بنیاد پر جو قواعد و ضوابط، جو اصول، جو ایک طریقہ کار وضع کیا گیا تھا ساری نو انسانی کی آزادیوں کے لیے اور ان کے تحفظ کے لیے، جو ایسا نہیں کرتے، آزادیوں کو پابند کرتے ہیں، جبر کرتے ہیں اور ناجائز استحصال، ظلم اور سرکشی کرتے ہیں انسانوں کے خلاف، تو اس کو روکنے کے لیے جو ایک دین کا ایک سٹرکچر بنایا گیا تھا، اقامت دین کا، تو اس سٹرکچر کے تحت یہ جو حدود فراموش لوگ ہیں، جو ان حدود کی پاسداری نہیں کرتے، تو ان کے ساتھ اللہ رب کریم نے قتال کا حکم دیا ہے۔ اور دین الحق پر وہ لوگ نہیں آتے۔ یہاں اس مفہوم کو سمجھنا ضروری ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ جو لوگ مسلمان نہیں ہوتے تو ان کے ساتھ لڑائی شروع کر دی جائے، اس کو پہلے واضح کیا جا چکا ہے۔ تو یہ جو لڑائی کرنی ہوتی ہے یہ ان کے ساتھ کرنی ہوتی ہے، چاہے ان کا کوئی بھی مذہب ہو، جو آپ کے اقامت دین کے نظام کو سبوتاج کرنے کے لیے جو شرانگیزی کر رہے ہوں، جو ایک متحارب صورت میں سامنے آ کھڑے ہوں، یا جو غداری کر رہے ہوں، ان کو کچلنا ہوتا ہے، ان کو مارنا ہوتا ہے، ان کے ساتھ قتال کرنا ہوتا ہے۔ جو دیگر مذاہب کے ماننے والے ہیں، چاہے ان کا کوئی مذہب ہو، عقیدہ ہو، نظریہ زندگی ہو، اگر وہ بقائے باہمی کے پرامن بقائے باہمی کے اصول پر اگر وہ کاربند ہیں اور ایک پرامن رہنا چاہتے ہیں، تو وہ اپنے اپنے مذہب پر، اپنی عبادات پر، اپنے طریقہ زندگی پر رہیں۔ ان کو پوری آزادی اللہ رب کریم نے دی ہے، اپنے عقیدے اور اپنے جو بھی ان کا جس چیز پر ایمان ہے، نظریات ہیں، جو عبادات ہیں، اس کے مطابق زندگی گزارنے کا حق ان کو اللہ رب العزت نے دیا ہے۔ کوئی مومن ان سے یہ حق نہیں چھین سکتا، کوئی انسان نہیں چھین سکتا۔ اسلام تو انہی حقوق کے تحفظ کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ اسلام میں تو اس قسم کی تعصب کی تصور ہی نہیں ہے کہ جو لوگ جو اس طرح کا جو مسلمان ابھی موجود ہیں، وہ اس طرح کی ایک جہالت میں مبتلا ہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک، اس وقت تک لوگوں سے قتال کرو جب تک وہ لا الہ نہ کہہ دیں۔ یہ ان میں اس طرح کی جہالت موجود ہے، دین میں اس طرح کا کوئی تصور نہیں ہے کہ اس وقت تک لوگوں سے لڑتے رہو جب تک کہ وہ لا الہ نہیں کہہ دے۔ اگر کوئی انسان لا الہ واحد پر نہیں آنا چاہتا، لا الہ الا اللہ کا اعلان نہیں کرتا، وہ آلہات متفرقہ پر رہنا چاہتا ہے، یا وہ اپنی ہوائے نفس کو یا اپنی شہوات کو الہ بنا کر رکھنا چاہتا ہے، تو اس کو اللہ رب کریم نے آزادی دی ہے۔ کوئی انسان، کوئی مسلمان اس سے یہ آزادی نہیں چھین سکتا۔ یہ جو کسی علاقے میں ایک نظام اقامت دین کا تشکیل پا چکا ہو، تو جو اس کی حدود کو وائولیٹ کرتے ہیں، اس کو سبوتاج کرتے ہیں، اس کی جڑ کاٹنے کے لیے، اس کو گرانے کے لیے سرگرم عمل ہوتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ قتال کرنا ہوتا ہے۔ تو ہاں، اگر وہ یہ ہے کہ جزیہ دے کر ایک مطلب رعایا بن کر پرامن ہو کر رہنا چاہیں، تو اپنے مذہبی عقائد اور نظریات کے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ یہ آگے سورۃ المائدہ کی آیات نمبر 51 اور 52 ہے۔
या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूद वन्नसारा औलिया बाज़ुहुम औलिया बाज़ औलिया बाज़ुहुम औलिया बाज़िन वमन यतवल्ला मिनकुम फ़इन्नहु मिनहुम। और ये आयत आगे चलती हुई फ़तरल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन युसारिऊना फ़ीहिम यक़ूलूना नख़शा अन तुसीबना दायरा। तो यहूद और नसारा, यकीनन इस चीज़ को समझना बड़ा ज़रूरी है कि उस वक़्त जो यहूद और नसारा मौजूद थे, जिस वक़्त कुरान करीम नाज़िल हो रहा था, तो आज वो यहूद और नसारा नहीं हैं। नाम किसी यहूद और नसारा का कुरान मजीद में नहीं लिया गया है। उनके रवैये बताए गए हैं। जिस तरह वो मोमिनीन आज नहीं हैं जो उस वक़्त मौजूद थे, वो कुफ़ार नहीं हैं, वो मुशरिकीन नहीं हैं, वो तो सदियों पहले की बात है। तो हमने आज के दौर में जब अकामत दीन के लिए वही का इत्तबा करने के लिए ये एक इस कावश का जद्दोजहद का आगाज़ किया है, तो आज हमने लोगों के रवैये देख कर उनका तयन करना है। आज हो सकता है ये जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, उनमें से कितने ही लोग ऐसे हों जो इलाहों को इलाह वाहिद के नज़रिए पर ना आएँ, तो वो आज के मुशरिकीन होंगे। बेशक वो अपने आप को कहते रहें कि हम मुसलमान हैं, लेकिन उन्होंने और दीगर जितने आलिहात और अंदादुल्लाह और शुरका घर रखें, तो वो आज के मुशरिकीन होंगे। और इसी तरह मुनाफिकीन में से भी किसी का नाम नहीं दिया गया, मुनाफिकीन के भी रवैये बताए गए हैं। तो उन रवैयों की रोशनी में आज जो मुनाफिकत वाले रवैये अख्तियार करेंगे, तो हमने उन रवैयों की बुनियाद पर उनको पहचानना होगा। इसी तरह आज के जो यहूद होंगे, जो नसारा होंगे, तो हमने उनको उनके रवैयों की बुनियाद पर पहचानना होगा। अब जो पहले से जो लोग हैं, वो भी जिस तरह मौरूसी मज़हब पर हैं, उसी तरह जिस तरह मौरूसी मज़हब के ऊपर मुसलमान हैं या हिंदू हैं, वो तो मज़हब आबा पर हैं। इसी तरह यहूद व नसारा भी आज इस दावत को सुनने के बाद इलाहुकुम इलाहुम वाहिद की इस दावत और इस अमली एक निज़ाम और सारी नौ इंसानी की वहदत और मनफ़ियत के लिए ये जो जद्दोजहद है, इसको जानने समझने के बाद हो सकता है नसारा में से बेशुमार लोग ऐसे हों जो इस नज़रिए पर आ जाएं, हिंदुओं में से बेशुमार ऐसे लोग हों जो हमारे शरीक सफ़र बनकर इसी नज़रिए पर आ जाएं, यहूद में से ऐसे लोग हों जो हमारे शरीक सफ़र बनकर इस पूरी नौ इंसानी की वहदत के लिए, उनके अमन के लिए और उनकी सलामती के लिए इस नज़रिए पर आएँ और हमारा शरीक सफ़र बने। तो हमने आज रवैयों की बुनियाद पर देखना है कि कौन आज के दौर का यहूद है, आज के दौर का नसारा है, और कौन आज के दौर का मुशरिक है, कौन आज के दौर का मुसलमान है और मोमिन है। हमने उन पुरानी जो आइडेंटिटीज़ हैं, शनाख्तें हैं, उनको नहीं गड़े मुर्दे उखाड़ने और ना ही वो नकीर पीटते रहना है। हमने आज रवैये देख कर कि आज के मुस्लिमीन कौन हैं, आज के मुस्लिमीन इंशाअल्लाह अज़ीज़ इन्हीं तमाम शनाख्तों की सफ़ों में से जो इलाहुकुम इलाहुम वाहिद के नज़रिए पर हमारे शरीक सफ़र बनेंगे, जो इस्लाम का पहले दिन से कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह। इस्लाम का ये कलमा है। मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम कभी भी इस्लाम का कलमा नहीं रहा है। इस्लाम का कलमा पहले दिन से ही ला इलाहा इल्लल्लाह है। जो ला इलाहा इल्लल्लाह पर हमारे शरीक सफ़र बनेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ इलाहुकुम इलाहुम वाहिद पर, वही आज के मुसलमान होंगे। और जो बज़ाहिर अपने आप को मुसलमान कह रहे होंगे, लेकिन वो हमारे मुखालिफ होंगे, वो इलाहुकुम इलाहुम वाहिद पर और ला इलाहा इल्लल्लाह पर नहीं आएंगे, वही आज के दौर के मुशरिकीन होंगे। उस दौर के मुशरिकीन भी तो दीन के कई शआयर पर कारबंद थे, हलाल हराम की पाबंदी कर रहे थे, और सलात पर और हज पर और इस तरह मनासिक और शआयर पर थे, लेकिन वो थे मुशरिकीन। वो भी इस चीज़ का ऐलान कर रहे थे कि ज़मीन व आसमान का पैदा करने वाला एक है, ये ज़िंदगी मौत देने वाला अल्लाह है, और ज़मीन व आसमान के पैदा करने वाला अल्लाह है। लेकिन उन्होंने साथ और अंदादुल्लाह और औलिया और शुरका बना रखे थे। तो ये फैसला आज फिर होना है जब अकामत दीन के लिए इलाहुकुम इलाहुम वाहिद के नज़रिए पर कायम एक जद्दोजहद और एक स्ट्रगल का आगाज़ हो रहा है इंशाअल्लाह अज़ीज़ बिइज़्निल्लाह। तो आज जो हमारे शरीक सफ़र होंगे, वही आज दौर के मुस्लिमीन और मोमिनून होंगे। जो इसमें साबिकून होंगे, वो साबिकून और अव्वलून होंगे। हमने पिछलों के तज़किरे करके या पिछलों को हवाला जात देकर या इस वजह से किसी से नफ़रत करके कि वो उनका आबाई मज़हब
مذہب کیا ہے، اس طرح کا تعصب سے الحمدللہ رب العالمین اللہ رب کریم نے ہمیں آزادی دی ہے، ہم اس تعصبات سے نکلے ہیں، تب ہی ہم الہکم الہ واحد اور لا الہ الا اللہ کی دعوت لے کر ساری نوع انسانی کے لیے ہم نے قیام کیا ہے، ساری نوع انسانی کی وحدت، امن اور منفیت کے لیے، ان کے خیر کے لیے۔ اور اس سے آگے جو سورۃ المائدہ کی آیات 51 اور 52، تو یہ آج کے جو یہود و نصارہ والے رویے پر ہوں گے، ان سے ہم نے ان کو اولیاء نہیں بنانا، وہ ایک دوسرے کے اولیاء ہوں گے اور ایک دوسرے سے ہی ان کا تعلق ہوگا۔ اور جو ایسے بھی آج بھی اگر جو منافقین والا کردار ادا کریں گے، وہی آج کے منافق ہوں گے، جو اس طرح جو منافقین اس عہد میں کر رہے تھے کہ جن کے قلوب میں مرض تھا کہ وہ جو طاغوت تھے ان کی طرف دوڑ دوڑ کر جاتے تھے کہ ہم تو اس چیز سے ڈرتے ہیں کہ ہمارے اوپر کوئی آفت نہ آ جائے۔ یعنی وہ چونکہ محمد رسول اللہ علیہ السلام خاتم النبیین اور آپ کے متبعین طاغوت کے خلاف قیام کر چکے تھے، ان کے متبادل ایک نظام تشکیل دے رہے تھے، تو ان منافقین کو خطرہ یہ تھا کہ ایسا نہ ہو کہ ہم بالکل کھل کر مکمل طور پر مومنین کے ساتھ ہو جائیں تو یہ طاغوت ہمیں نیست و نابود نہ کر دیں، کیونکہ ان کا اللہ پر ایمان نہیں تھا، وہ کاذب تھے۔ تو سورۃ یونس کی آیت نمبر 99 ہے، وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ۔ اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ ساری جو کرۂ ارض پر جتنے بھی انسان ہیں ان کو جبر کے ساتھ یا ان کو اکراہ کے ساتھ مومن کرنا اللہ رب کریم کی مشیت ہی نہیں ہے۔ اگر اللہ وحدہ لا شریک کا امر، مشیت، سنت اور کلمات یہ ہوتے تو اس کے لیے یہ قطعاً مشکل نہیں تھا، رائی کے ذرے برابر بھی، کہ وہ سب کو جبراً ہی اپنے امر کے ساتھ ہی مسلمان کر دیتا۔ ان کی کیا مجال تھی جب ان فضائی کروں کی اور ان ستاروں کی اور ان کہکشاؤں کی اور ان پہاڑوں سمندروں کی مجال نہیں ہے کہ وہ اللہ رب کریم کے سامنے سجدہ ریز نہ ہوں۔ وہ تو سب کے سب اللہ کی حمد اور تسبیح کر رہے ہیں، سب سجدہ ریز ہیں، وہ اس اپنی صلات ادا کر رہے ہیں، کسی میں بھی سرکشی کی ایک صلاحیت ہی نہیں ہے، وہ سرتابی کر ہی نہیں سکتے اللہ کے امر سے۔ تو اللہ رب العزت تمام جب انسان سے طاقتور جانور ہیں، جتنے حیوانات ہیں، وہ سب اللہ رب کریم کے قانون کے مشیت کے سامنے سر بسجدہ ہیں، تو انسان کو بھی ایسا ہی بنا دیتا۔ لیکن جی اللہ رب العزت کی مشیت ہے نہیں، اس نے انسان کو ارادہ و اختیار دیا ہے کہ جو ہدایت پر آنا چاہے وہ عقل و فکر، شعور اور بصیرت کو، قلب اور فؤاد کو بروئے کار لاتے ہوئے وحی کا اتباع کرے، تفکر اور تدبر کرے، تصریف آیات کے ذریعے انفس و آفاق میں اللہ کی آیات دیکھے، اور پھر وہ ان سب کو سمجھنے کے بعد، جاننے کے بعد، غور و فکر کے بعد اپنے قلب کے ایک فیصلے کی بنیاد پر مومن ہو، مسلم ہو تو ٹھیک ہے۔ جو ایسا نہیں کرتا، جو اپنے آپ کو حیوانات کی سطح پر رکھتا ہے، مادی سطح پر رکھتا ہے، وہ اپنے وجود سے ہی انکار کرتا ہے، جو اس کو رب کریم نے ایک آزادی اور اختیار اور ارادہ دیا ہے، جو اس کو نفس دیا ہے، جس کا اس نے تزکیہ کرنا ہے، جو اس کو فضیلت اور برتری دی ہے دیگر مخلوقات کے اوپر۔ کسی آدمی کو اس کا شعور ہی نہیں ہے، وہ رہنا ہی مادی سطح پر رہنا چاہتا ہے، حیوانی سطح پر، تو اللہ رب کریم کی کبھی بھی یہ مشیت نہیں رہی کہ اس کو زبردستی وہ اس کے نفس کا تزکیہ کرے اور اس سطح سے اس کو اٹھا کر لے جائے جو اس کو مومن اور مسلمان بنا دے۔ نہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ تو اسی چیز کو واضح کیا گیا ہے کہ اللہ رب کریم کی یہ مشیت ہی نہیں ہے۔ اگر اللہ کی مشیت اور اذن یہ ہوتا تو جو بھی زمین میں ہے سب کے سب ایمان لے آتے۔ تو نبی کریم علیہ السلام کو فرمایا گیا کہ کیا تو لوگوں پر کراہت کے ساتھ، یعنی لوگوں پر ایمان ناگوار ہو اور آپ ان کو ایمان پر لا سکتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوگا اور نہ ہوا ہے کہ وہ مومنین ہو جائیں۔ نبی کریم علیہ السلام رحمۃ للعالمین خاتم النبیین اور تمام جو انبیاء اور رسول علیہ السلام تھے، وہ بڑے ایک شفیق تھے، بڑے نرم مزاج تھے، انسانیت کے خیر خواہ تھے، اور انسانیت کی اصلاح و فلاح کے لیے ان کے سینے میں بڑا درد تھا۔ لیکن جو اللہ رب کریم کی مشیت ہے، معاملات اللہ کے اذن اور اللہ کی مشیت کے مطابق ہوتے ہیں۔ تو ہدایت پر وہی آئے جو اس کے عہد تھے
اور جو طریقہ کار ہدایت پر آنے کا ہے، جو تقاضے ہیں، جنہوں نے جد و جہد کی، جنہوں نے عقل، فکر، شعور اور بصیرت کو بروئے کار لایا، انہوں نے قربانیاں دی، انہوں نے سب کچھ اللہ کے دین کی نصرت کے لیے وقف کیا اور خود کو اس مادی سطح سے اوپر لے گئے، تو صرف وہ ہدایت پر آئے۔ اور یہ اصول اس دور کے لیے نہیں، ماضی کے لیے نہیں، آج بھی وہی اصول اور وہی تقاضے ہیں اور قیامت تک وہی رہیں گے۔ پھر سورۃ الشورى کی آیت نمبر 15 ہے، فَلِذَٰلِكَ فَادْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ اللَّهُ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ لَا حُجَّةَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ۔ اس میں اس ساری جو انسان کو آزادی اللہ رب کریم نے دی ہے، اس کی ساری دستاویز ہے یہ آیت، کہ اسی کی طرف محمد رسول اللہ اسلام کی طرف، الہکم الہ واحد کی طرف دعوت دے رہے تھے، لا الہ الا اللہ کی طرف۔ تمام جو انداد اللہ ہیں، آلہات متفرقہ ہیں، شرکاء ہیں جو آدمیوں کے گھڑے ہوئے ہیں، ان سب سے برات کرتے ہوئے، تو جو اس دعوت کو قبول کرتا تھا وہ مومن ہو جاتا تھا، جو اس کے تقاضے پورے کرتا تھا، عملی تقاضے، اور اسی کا اعلان کرایا گیا کہ اسی دین کی طرف، صراط مستقیم دین قیم کی طرف میں دعوت دے رہا ہوں، اور اسی پر میں استقامت کے ساتھ کھڑا ہوں، اور میں میں نے دیگر لوگوں کی احوا اور خواہشات اور ان کے جو مطالبات ہیں، جو ان کے تقاضے ہیں، ان کا اتباع میں نے نہیں کرنا۔ اور ان سے اعلان کرایا گیا محمد رسول اللہ علیہ السلام سے کہ ان سے کہہ دو کہ میں جو اللہ نے مجھ پر کتاب نازل کی ہے اس پر میں ایمان لاؤں، اور تمام مومنین بھی ایمان لا چکے تھے اور اسی کا اتباع کر رہے تھے سب مل کر، اور لوگوں میں عدل کرنا تھا، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی تھی ہر حوالے سے، عادل بینکم، اور اللہ تمہارا اور ہمارا رب ہے، ہمارے اعمال کا نتیجہ ہمیں ملے گا اور تمہارے اعمال کا نتیجہ تمہیں ملے گا۔ ہمارے اور تمہارے درمیان اس طرح کوئی جھگڑا یا محض کوئی تمہیں ایک زبردستی مسلمان کرنا یا تمہیں محکوم رکھنا یا تمہارے اوپر جبر کرنا یا تمہارے ساتھ زیادتی کرنا کا کوئی ایک تصور ہی نہیں ہے، یا تمہارے اوپر بالادستی چاہنا نہیں۔ یہ تو خود کرنے کا عمل ہے، یہ جو دین ہے خود اپنانے کا اور اپنے اندر وہ تغیر نفس پیدا کرنے کا عمل ہے، خود امن میں رہنا اور دوسروں کو امن میں رکھنا، خود سلامتی میں رہنا اور دوسروں کو سلامتی میں رکھنا، نہ دوسروں پر ظلم کرنا اور نہ ظلم برداشت کرنا۔ تو یہ ہے جو دین کا ایک کور تھاٹ ہے، براس ٹیکس ہیں۔ اس کے بعد سورۃ البقرہ کی جو آیت 256، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، اس میں بھی یہی وضاحت کی گئی ہے کہ دین میں جبر تو ہے نہیں، کہ کوئی اگر چڑھ دوڑتا ہے دنیا کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک کہ تلوار کے زور پر سارے وہ مانا کہ فتح کرنے اور ان کو کہے کہ آپ مسلمان ہو جائیں، ہتھیار پھینک دیں، اس طرح کا دین میں کوئی تصور نہیں ہے، اور اس طرح اسلام لانے کا کوئی حاصل بھی نہیں ہے۔ یہ جو اسلام کی جو روح ہے، یہ بلکہ سورۃ الزمر کی آیت نمبر 41 کو آگے دیکھنا ہے، اِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقِّ فَمَنِ اهْتَدَىٰ فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يُضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ، کہ یہ ہم نے تمہاری طرف کتاب حق کے ساتھ نازل کی ہے لوگوں کے لیے، ساری نوع انسانی کے لیے، یہ صرف مسلمانوں کے لیے یا مومنین کے لیے کتاب نہیں ہے۔ تو جو ہدایت پر آ جائے گا اس کتاب کا اتباع کرتے ہوئے، قرآن کریم کا، تو وہ اپنے نفس کے لیے اس کو ہدایت پر آنے کا، قرآن کا اتباع کرنے کا فائدہ اسی کو ہوگا، اور جو ضلالت میں رہنا چاہے، جو اپنے مذہب آبا پر رہنا چاہے، جو آلہات متفرقہ بہت سارے آلہات رکھنا چاہے، تو اس کی گمراہی کا نتیجہ اسے ہی بھگتنا ہوگا۔ اور نبی کریم علیہ السلام کو فرمایا گیا ہے کہ آپ ان پر کوئی وکیل نہیں ہیں۔ تو اور یہ قیامت تک یہی اصول ہے کہ کسی مومن کو اللہ رب کریم ان کو استخلاف فی الارض دے، ان کو زمین میں اقتدار دے، تمکن دین دے، تو وہ کسی ایک بھی جو غیر مذہب ہے، جو نادین ہے، یا جو دیگر مذاہب کے ماننے والا ایک شخص بھی اگر زمین پر رہ جائے، پورے کرۂ ارض پر تمام لوگ مسلمان ہو جائیں، صرف کوئی ایک بھی ہندو یا سکھ یا عیسائی یا یہودی یا دہریہ رہ جائے، تو اس کو بھی پوری اسی طرح ہی آزادی ہونی چاہیے، اس پر کوئی دباؤ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپنے مذہب کو چھوڑ دے یا اپنا مذہب ترک کر کے مسلمان ہو جائے۔ یہ ہے اسلام کی روح، اور اسی ہدف کو، اسی نفسیات کے ساتھ مومنین کو آخری سانس تک زندہ رہنا ہوتا ہے کہ وہ دوسروں پر غلبہ یا فوقیت نہیں چاہتے، دوسروں کو محکوم و مجبور کر کے نہیں رکھنا چاہتے، دوسروں پر جبر نہیں کرنا چاہتے، وہ صرف یہ ہے کہ نہ ظلم کرتے ہیں، نہ ظلم کے تحت
ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, ना किसी पर सरकशी करते हैं और ना किसी की सरकशी को बर्दाश्त करते हैं। वो जो आज़ादी अपने लिए तस्लीम करते हैं, दूसरे तमाम इंसानों को भी उसी आज़ादी की ज़मानत फराहम करते हैं। और सूरत अन्नहल की आयत नंबर 126 है, वइन आक़बतुम फ़आक़िबू बिमिस्लि मा उक़िबतुम बिही वलइन सबरतुम लहुव खैरुस्साबिरीन, कि अगर बदला और इंतकाम लेना भी है, कोई तुम्हारे साथ ज़्यादती करता है इनफरादी व इज्तिमाई तौर पर, तो तुम भी उसी तरह बदला, उसी हद तक बदला और उसका इंतकाम लो, उसी हद तक जिस हद तक उसने ज़्यादती की है, उससे बढ़ो नहीं, और तुम इस पर साबित कदम रहते हो, तो ये तो सब्र करने वालों के लिए बहुत बेहतर अंजाम के लिहाज से है। यानी कभी भी अगर मौका भी मिले, हालात भी हों और तुम्हारा मुखालिफ कमज़ोर भी हो, बेबस भी हो, उसके साथ भी ज़्यादती नहीं करना, उसके सामने भी हुदूद फरामोश नहीं होना। हो सकता है वक्ती तौर पर वो कोई जवाब नहीं दे सके, लेकिन अल्लाह की मीज़ान में से, अल्लाह की तरफ से जो कानून मकाफ़ात अमन के तहत उसका जो दूसरों पर जुल्म, ज़्यादती और सरकशी करने का जो बदला है, जो सज़ा है, उससे तुम्हें कोई भी नहीं बचा सकेगा। ये उसूल हर लम्हे, हर हालत में, ज़िंदगी के आखिरी सांस तक मोमिनीन को इनफरादी व इज्तिमाई ज़िंदगियों में हमेशा मद्देनज़र रखना होता है, मुखालिफिन के मामले में भी। और सूरत अन्नहल की आयत हैं 91 से लेकर 95 तक, जो बैनुल-अक़वामी मामलात होते हैं, बैनुल-अक़वामी उमूर होते हैं, मामलात होते हैं, ज़िंदगी के तमाम शोबों से मुतल्लिक़, चाहे वो जंग हो, चाहे तजारत हो, चाहे सियासत हो, चाहे दीगर आदमी ख़ारजा उमूर हों, उनके लिए जो रहनुमा उसूल अल्लाह रब्बुल करीम ने दिए हैं, वऔफ़ू बिअहदिल्लाहि इज़ा अहदतुम वला तनकुज़ुल ऐमाना बअद तौकीदिहा वक़द जअलतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ीला। और ये आयत आगे चल रही हैं, आखिर में जो इसका आगे जो हिस्सा है, वला तकुनू कल्लती नक़ज़त ग़ज़लहा मिन बादि क़ुव्वतिन अनकासा तत्तख़िज़ूना ऐमानकुम दख़लन बैनकुम अन तकूना उम्मतुन हिय अर्बा मिन उम्मतिन इन्नमा यब्लुकुमुल्लाहु बिही। और आगे ये सिलसिला आयत का है, वला तत्तख़िज़ू ऐमानकुम दख़लन बैनकुम फ़तज़िल्ला क़दमुन बअद सबूतिहा वतज़ूक़ु सूअ बिमा सददतुम अन सबीलिल्लाहि वलकुम अज़ाबुन अज़ीम। इसमें एक जो पूरी अक़वाम आलम के हिसाब से अगर देखा जाए, तो अल्लाह रब्बुल करीम ने तो तमाम उस दौर के मुसलमानों को, क़यामत तक के मुसलमानों को और इंसानों को, सबको यही हुक्म दिया है कि तुमने जो अल्लाह के साथ अहद किया है, चाहे वो अहद किसी नौइयत का है, कौमों के साथ हो या ख़ुद तुम एक निज़ाम के साथ, जिस तरह मोमिनीन बैत करते हुए अल्लाह के साथ अहद करते हैं और अपना जान माल अल्लाह को बेचते हैं, चाहे उस नौइयत का हो, चाहे दीगर अक़वाम और दीगर मुआशरों के साथ या कबीलों के साथ जो अहद हो, तो उसको पूरा करना होता है और अपने हल्फ़ों को और अहदों को तोड़ना नहीं होता है। जब वो पुख्ता हो जाते हैं, तय कर जाओ, फिर उनकी पासदारी करनी होती है, और तुम इस पर अल्लाह को गवाह ठहरा चुके होते हो। यानी कि जब भी कोई अहद किया जाता है, तो वो अल्लाह को गवाह बनाकर करते हैं मोमिनीन। और अल्लाह रब्बुल करीम ने फरमाया कि उस औरत की तरह ना हो जाना, उस बुढ़िया की तरह जो बड़ी मेहनत से सूत काटती है और फिर उसके बाद उसको रेज़ा रेज़ा करती है, तोड़ डालती है, यानी अपनी मेहनत को ज़ाया कर देती है। वो किस तरह कि जब तुम अपने इन मुआहदों को और इन जो ट्रीटीज़ हैं, जो अहद हैं, उनको तुम एक ज़रिया बना देते हो कि एक कौम जो है, आज जिस तरह मुख्तलिफ ममालिक हैं, एक उम्मत दूसरे उम्मत की निस्बत ज़्यादा बरतर हालत में रहे, तो अल्लाह रब्बुल करीम तुम्हें इस तरीके से मुआहदों की पासदारी के ज़रिए से आज़माता है। तो आज पूरी दुनिया में जिस तरह ये जो इंसानी हुकूक़ के बहुत बड़े अलमबरदार और चैम्पियन बनने का दावा करते हैं, मुख्तलिफ ख़ास तौर पर जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने अपने मुआशरों के अंदर तो बड़ी हद तक जो एक इंसानी मसावत और इंसानी हुकूक़ को उन्होंने उसकी पासदारी की है अपने ममालिक की हद के अंदर। लेकिन जब भी ये मामला दीगर पसमानदा और कमज़ोर और गैर तरक्की याफ्ता अक़वाम का जब ममालिक का आता है, तो यही ममालिक बदतरीन इंसानी हुकूक़ की खिलाफ़वर्जियाँ करने वाले बन जाते हैं। यही वो अदम तवाज़न है। इसी चीज़ को अल्लाह रब्बुल करीम ने फरमाया है कि उस औरत की तरह ना हो जाना जो बड़ी मेहनत
محنत سے سود کاٹتی ہے اور خود ہی پھر اس کو اپنی محنت کو ضائع کر دیتی ہے اور سود کو ریزہ ریزہ کر دیتی ہے۔ تو آج دنیا کی تمام یہ جو طاقتور اقوام ہیں یہ اپنے اس طاقت کے نشے میں اور جو ان کی دفاعی صلاحیت ہیں، جو سائنس اور ٹیکنالوجی کی بنا پر ان کو جب اپنی معیشت کو انہوں نے مضبوط کر رکھا ہے ایجادات کے ذریعے، اور دوسروں دنیا کی کمزور اقوام کا ناجائز استحسان کرتے ہوئے، ان کو بنیادی انسانی حقوق سے محروم رکھتے ہوئے، ان کو جہالت اور پسماندگی کی دندن میں دھکیلتے ہوئے، خاص طور پر یہ جو استعماریت کا دور تھا اس میں خصوصی طور پر، اور آج بھی پھر وہ جو جنگی پالیسیاں، جو آدمی سیاسی ہتھ کنڈے اور چالیں اور سازشیں جو کر رہے ہیں، تو اپنے معاشروں میں تو یہ کافی حد تک بنیادی انسانی حقوق کے تحفظ کو یقینی بناتے ہیں، لیکن اس کی وہ ساری محنت اکارت ہو جاتی ہے جب عالمی سطح پر وہ بدترین خائن بن جاتے ہیں اور انہی جو مساوات اور یکساں آزادیوں کے اور یکساں حقوق کے جو بلند بانگ دعوے کرتے ہیں اور نعرے لگاتے ہیں، تو عالمی سطح پر خود انہوں نے جو عالمی ادارے بنائے ہوئے ہیں، اقوام متحدہ ہے اور اس میں کہ دیگر جو ذیلی ادارے ہیں، اس میں وہ سلامتی کونسل ہے یا جو ویٹو پاورز ہیں، وہاں پر وہ جمہوریت کے نمبردار اس جمہوریت کو بھی بھول جاتے ہیں۔ وہ جو انہوں نے جنرل اسمبلی ہے تو یہ اس کو بے بس کر کے رکھا ہوا ہے، تو وہاں پر وہ اپنی بالادستی کو یقینی بنانے کے لیے، جس کو اللہ رب کریم نے فرمایا ان تکون امۃ ہی اربع من امۃ، اس کو یقینی بناتے ہیں۔ یہی ان کا وہ ناقابل معافی جرم ہے۔ آج اس حد تک وہ ان کا شر اور فساد بڑھ چکا ہے کہ اگر وہ اپنے اس جرم سے توبہ نہیں کرتے، تائب نہیں ہوتے اور اپنا اس سرکشی والا رویہ اس بڑی عورت کی طرح جو پوری محنت سے سود کاٹتی ہے اور پھر اس کو خود توڑ دیتی ہے، تو ان کی جو یہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی ہے یا جو ان کا جو معاشی استحکام ہے، یہ ان کے کسی کام نہیں آ سکے گا اگر وہ اپنے اس روش سے باز نہیں آتے اور ساری نوع انسانی کو، پورے دنیا کے تمام انسانوں کو یکساں طور پر ان کو عزت اور تکریم نہیں دیتے، ان کو اپنے ساتھ لے کر نہیں چلتے، ان کے حقوق کا تحفظ اور نہیں کرتے، بلکہ اپنی بالادستی قائم رکھنا چاہتے ہیں اپنی اس جنگی قوت کے زور کے اوپر، اپنی اس معاشی جو لوٹ کھسوٹ کر کے انہوں نے جو خوشحالی حاصل کی ہے اس کی بنیاد کے اوپر، اور یہ جو عالمی پالیسیاں ہیں جو دنیا بھر میں حکومتوں کی یہ جوڑ توڑ اور جو ریشہ دوانیاں یہ کرتے رہتے ہیں ساز باز، ان ہتھ کنڈوں اور طریقوں سے اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری کامیابی کی ضمانت دیں گے، تو یہ ان کی وہی غلط فہمی ہے جو ساری انسانی تاریخ میں تمام جو غالب اقوام ہوتی تھیں، جو اللہ کی حدود کے، اللہ کی جو وحی تھی، جو دین کا ایک پیغام تھا، اس کی سرکشی، اس سے سرکشی اسی وجہ سے کرتی تھی کہ ان کو ظان ہوتا تھا، گمانڈ میں ہوتے تھے، غرور میں ہوتے تھے کہ یہ ہماری جو فوجی صلاحیت ہے، جنگی صلاحیتیں ہیں، یا جو ہمارا مال و دولت ہے، یا جو ہمارے سائنس اور ٹیکنالوجی ہیں اور مختلف ہمارے پاس جو فنون اور علوم ہیں یا افرادی قوت ہے، یہ ہمیں بچا لے گی۔ تو نہ ماضی میں یہ چیزیں بچا سکی ہیں کیونکہ وہ اللہ کے دشمن بن جاتے تھے۔ اللہ کی جو سنت ہے، جو اللہ کے کلمات ہیں، ان سے وہ سرکشی برت رہے ہوتے تھے، وہ قانون مکافات امن کا انکار کر رہے ہوتے تھے۔ تو یہ تو ایسا آفاقی، ابدی اور دائمی قانون ہے کہ کوئی بھی قوم یا پوری دنیا کے انسانوں کو اس سے استثناء نہیں ہے۔ آج اقوام مغرب خاص طور پر اور تمام جو ویٹو پاورز کی جو ممالک ہیں اور ترقی یافتہ ہیں، انہوں نے جو گروپ بنائے ہوئے ہیں، انہوں نے جو الائنس بنائے ہوئے ہیں، انہوں نے جو اپنے دفاعی اتحاد اور اس طرح کے یہ سارے انہوں نے چالاکیاں کی ہوئی ہیں، یہ ان کی جو ریشہ دوانیاں ہیں، یہ فتنہ ہے، یہ شر ہے، اگر اس سے یہ باز نہیں آتے، یہ ساری نوع انسانی کے یکساں بنیادی حقوق تسلیم نہیں کرتے، ان کو آزادیاں نہیں دیتے، ان کے یہ جو ان کو اسی طرح مساوی حقوق نہیں دیتے جس کو یہ جمہوریت کے نمبردار ان کو جمہوری عمل میں بھی ان کو ان کی اکثریت کے مطابق یہ ان کی رائے نہیں دیتے، جہاں پر بھی جاتے ہیں چاہتے ہیں دنیا میں ان کو مختلف ممالک پر حملہ آور ہوتے ہیں، ان کو لڑا دیتے ہیں آپس میں، اور یہ جتنا فساد انہوں نے پھیلایا ہوا ہے، اگر یہ اپنی قوت کے ذام میں یا اپنی یہ معاشی جو استحکام ان کے پاس ہے اس کے ذام میں یہ اپنی اسی روش پر چلتے رہیں گے، تو اللہ رب کریم ان کو بھی یقیناً تباہی سے دوچار کرے گا اور بدترین
انجام سے یہ دو چار ہوں گے، ان کی یہ صلاحیتیں کبھی بھی ان کو عبرتناک انجام سے نہیں بچا سکیں گی۔ نہ ماضی میں کبھی ایسا ہوا ہے، نہ آج ہوگا، نہ قیامت تک ہوگا۔ تو ان کو اس اپنے تباہ کن جو تباہی کے گڑھے پر وہ پہنچے ہوئے ہیں، تباہ کن انجام سے بچنے کے لیے ان کو ساری نوع انسانی کے پورے کرۂ ارض کے تمام ممالک کے، چاہے وہ ترقی پذیر ہوں، پسماندہ ہوں، جتنے بھی ہیں کسی دنیا کے خطے میں، ان کے بنیادی انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے ان کو اٹھنا ہوگا۔ اپنی بالادستی اور اپنی یہ جو عیاشیاں ہیں اور سرکشی ہے، اور یہ جو دنیا میں ان کو قوموں کو انہوں نے محکوم بنا رکھا ہے، خود رب بنے بیٹھے ہیں فرعون کی طرح، خود الہ بنے بیٹھے ہیں اور خود معبود بنے بیٹھے ہیں سارے دیگر اقوام کے۔ اپنے معاشروں میں تو انہوں نے کافی حد تک بہتری کی ہوئی ہے، ایک متوازن نظام ہے جو سماجی سطح کے اوپر۔ ویسے تو یہ ہوائے نفس کا اتباع کرتے ہیں، یہ اللہ رب کریم کی حدود کو توڑنے والے ہیں، یہ اللہ کی حدود پر نہیں ہیں، بلکہ یہ شہوات کا، ہوائے نفس کا اتباع کرتے ہیں۔ لیکن جو انسانی حقوق کے حوالے سے اپنے معاشروں میں ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، یہ آج کے دور میں قدر بہتر ہے۔ ابتدا میں انہوں نے بھی بہت زیادتی کی ہے، بڑی حد تک انسانی حقوق کو پامال کیا ہے، لیکن ابھی وہ اس سے قدر بہتر حالت میں ہیں۔ جو پسماندہ ممالک میں، ان میں تو انسانی حقوق کا یا مساوات کا ایک تصور ہی نہیں ہے۔ وہاں پر تو آج بھی وہی ایک جو مختلف طبقات کو جو ان کی اجارہ داری ہے، جو ان کی بالادستی ہے، وہ ان ممالک کے اندر ہے۔ خاص طور پر مسلمان ممالک میں وہ تو انہی پرانی عصبیتوں میں مبتلا ہیں، جس کے پاس مال ہے یا دولت ہے یا حسب نسب ہے یا قومیت ہے، یا ہندوستان میں جو ایک ذات پات کا نظام ہے، وہاں پر تو معاشروں کے اندر، ممالک کے اندر ہی انسانی حقوق کی پاسداری کا یا مساوات کا تصور نہیں ہے۔ لیکن یہ جو ترقی یافتہ معاشرے ہیں، ان میں وہ ان ظلمات سے، ان جہالتوں سے تو باہر نکل چکے ہیں کافی حد تک، لیکن وہ عالمی سطح پر عدل کی پاسداری نہیں کر رہے۔ اب جس جو رول وہ پلے کر رہے ہیں پورے کرۂ ارض پر، تو اس کے اپنے یہی تقاضے ہیں کہ ان کو ساری نوع انسانی کو یکساں حقوق دینے کے لیے اپنی اس روش سے توبہ کرنی ہوگی، باز آنا ہوگا، اور اقامت دین، اتباع وحی کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے وہ اپنی اس روش کو چھوڑ کر الہکم الہ واحد کے نظریے پر آ کر، اور ساری نوع انسانی کے امن اور سلامتی کے لیے، اور ان کو خوف سے نکالنے کے لیے، اور ان کو بنیادی انسانی حقوق اور مساوات اور عدل و قسط کو یقینی بنانے کے لیے ان کو قیام کرنا ہوگا۔ یہ ایک مشکل مرحلہ ہے، جب تک یہ طے نہیں کریں گے، یہ اپنے عبرتناک انجام سے نہیں بچ سکیں گے۔ اگر یہ اپنی اس روش پر اڑے رہیں گے تو یہ تباہی سے دو چار ہوں گے۔ یہ اللہ رب کریم کی سنت ہے، اور یہ قانون مکافات امن ہے۔ تو اس چیز سے اللہ رب کریم نے فرمایا کہ وَلَا تَتَّخِذُوا أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ، کہ اپنے جن عہدوں کو، جو باہمی تم معاہدے کرتے ہو، جو اس طرح کی ٹریٹیز ہیں، ان کو تم ایک ڈھال مت بناؤ، کہ اگر تم نے اپنی تقویت کے لیے، بالادستی کے لیے، اور خود دنیا میں جابر بن کر رہنے کے لیے، اور دوسروں کو جارحیت کی عزت پر رکھنے کے لیے، اور ان کا ناجائز استحسان کرنے کے لیے اگر تم ایسا کرو گے، اور چاہے یہ مسلمان بھی اگر ایسا کرتے ہیں، اللہ رب کریم ان کو اقتدار دیتا ہے، لیکن وہ اس اقتدار کے نشے میں آگے چل کر اگلی نسلیں یا اس نسل کے کچھ لوگ آگے چل کر وہ دوسروں کو دبانے کے لیے، محکوم رکھنے کے لیے، کچلنے کے لیے اس روش پر آ جاتے ہیں، تو ان کے ساتھ بھی یہی انجام ہوگا، چاہے کوئی بھی لوگ ہوں۔ اللہ رب کریم کے کلمات، اللہ کی سنت نہیں بدلتی ہے۔ تو اگر مسلمان ایسا کرتے ہیں تو ان کا بھی یہی انجام ہوگا، اگر آج کے یہ جتنے ترقی یافتہ ممالک ہیں وہ ایسا کریں گے، ان کا بھی یہی انجام ہوگا۔ اور تو وَلَا تَتَّخِذُوا أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا، تو آج وہ جو ان کو اس بات ہے یا جو بالادستی ہے، تو یہ ختم ہو جائے گی اگر وہ اس روش پر قائم رہتے ہیں۔ تو وَتُذُوقُوا السُّوءَ بِمَا صَدَدتُّمْ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ، سبیل اللہ یہ ہے کہ تمام نوع انسانی کے بنیادی انسانی حقوق کو تحفظ فراہم کیا جائے، تمام کو یکساں آزادی ہو، ان کو تعلیم کا حق، خوراک کا حق، علاج کا حق، رہائش کا حق، اور عدل و قسط کا اور مساویانہ تقریم کا حق ملنا چاہیے، اور اس کے لیے یہی اولین ترجیح ہونی چاہیے، یہی سبیل اللہ ہے۔ اور اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، عذاب میں مبتلا ہو جائیں گے، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے آج کی ترقی یافتہ ممالک ہیں یا کل مسلمانوں کو اقتدار ملتا ہے۔ اللہ رب کریم کی نصرت و
تائید سے باذن اللہ، اور آگے چل کر وہ اس روش کے حامل ہو جاتے ہیں تو ان کا بھی وہی انجام ہوگا۔ کوئی بھی قوم اللہ رب کریم کی سوتینی نہیں ہے یا سگی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کے جو کلمات ہیں، جو سنت ہیں، وہ سب کے لیے یکساں ہیں، اور اس سلسلے میں آج جو ترقی یافتہ یا غالب اقوام اسی جرم کی مرتکب ہیں، اگر وہ اصلاح کی طرف نہ آئیں تو ان کو بھی مکافات عمل کے قانون کے تحت نشان عبرت بنا دیا جائے گا۔ جس طرح مسلم قوم جو امتاً وسطاً شہداء الناس اور خیر امت ان کے منصب پر تھی، مگر مذہبی و قومی و دیگر تعصبات کے باعث اختلاف و تفرقہ میں مبتلا ہو کر مستضعفین بن چکے ہیں اور سوء و عذاب میں مبتلا ہیں، عباد الطاغوت ہیں، وہ اس پاداش اپنے اس جرم کی پاداش صدیوں سے بھگت رہے ہیں کہ انہوں نے وہ ذمہ داری چھوڑ دی ہے مسلم امت نے، مسلم قوم نے، جو ان کو اللہ رب کریم نے سرزمین عرب میں جو ایک ذمہ داری دی تھی کہ انہوں نے پوری زمین سے ظلم کی جڑ کاٹنی ہے، تو انہوں نے ایسا نہیں کیا، بلکہ وہ شہداء الناس کی مسند سے نیچے گرتے گئے، پستیوں میں جاتے گئے سب سے پہلے وہ مسلم عصبیت کا شکار ہوئے کہ انہوں نے بس اپنے آپ کو مسلمان سمجھ کر اور تکبر میں اور اس طرح خود پرستی اور خود پسندی بھی چلے گئے کہ انہوں نے سارے انسانوں کے امور کی اصلاح کرنے کی بجائے اپنے آپ پر فوکس کر دیا۔ ان کا جب یہ شفٹ ہو گیا، ان کی پیوٹ شفٹ ہو گیا، ان کا پورا ایک جو زاویہ نگاہ تھا وہ خود پرستی اور خود پسندی تھا کہ زوم میں مبتلا ہو گئے کہ ہم کوئی بالادست مخلوق ہیں، حالانکہ ان کو ان اقدار کے ساتھ اپنے آپ کو ہم آہنگ رکھنا تھا جو وہی کے متعین کردہ جو راستہ ہے، جو سبیل اللہ ہے، تو اور ان کو ہمیشہ ساری نوع انسانیت کو ظلم سے، جہالت سے، ظلمات سے اور اس طرح شر اور فساد سے نکالنا تھا۔ جب اس ذمہ داری سے انہوں نے ایک نااہل ثابت کیا اپنے آپ کو اور ایک مسلم تعصب میں مبتلا ہو گئے، تو پھر یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے کہ اس میں پھر یہ صرف مسلم ہی نہ رہے بلکہ یہ تفرقوں میں بٹ گئے، اور پھر ہر فرقہ وہ ایک مسلم امت والی ایک وحدت والے تصور سے، اس تعصب سے بھی نیچے آ کر فرقہ وارانہ تعصب میں مبتلا ہو گئے۔ پھر ہر فرقے اور ہر جماعت کے اندر مزید شخصیت پرستی ہو گئی اور ان میں سپلٹ ہوتی گئی، ان میں ایک خلیج بنتی گئی، گروہ در گروہ بنتے گئے۔ آج یہ سارا کا سارا اسی وجہ سے کہ انہوں نے وہ جو اللہ رب کریم نے ایک ہمارے دادا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے ساتھ جو عہد تھا اللہ رب العزت کا کہ تمہاری ذریت میں سے ان کو صرف امام بناؤں گا جو ظالمین میں سے نہیں ہوں گے، تو یہ جو ان کو ایک دفعہ امام الناس کے منصب پر اللہ رب کریم نے امت مسلمہ کو فائز کیا سرزمین عرب میں شہداء الناس کے منصب پر، تو وہ اس کا اپنے آپ کو اہل ثابت نہیں کیا بعد میں آنے والوں نے۔ اگر بعد میں آنے والے ظالم نہ ہوتے تو اسی منصب پر رہتے، وہ شہداء الناس آج بھی ہوتے، آج بھی امام الناس کی منصب اور مسند پر ہوتے، تو آج وہ نہیں ہیں بلکہ وہ محکوم ہیں، مستضعفین ہیں اور عباد الطاغوت ہیں، وجہ اسی وجہ سے کہ وہ ان تعصبات کا شکار ہو گئے۔ تو ان تعصبات سے اوپر اٹھ کر جب تک نہیں سوچا جائے گا، جب تک ان کا ویژن اور ہدف اور نصب العین بلند نہیں ہوگا ساری نوع انسانی کی وحدت کے لیے، تو اس وقت تک یہ اس منصب پر واپس نہیں جا سکتے۔ آج اس منصب کے لے کر اس منصب کا اپنے آپ کو اہم ثابت کرنے کے لیے اس ویژن اور اس ہدف کو لے کر الحمدللہ رب العالمین ہم نے اس جد و جہد کا آغاز کیا ہے، اور ساری نوع انسانی کے لیے یہ دعوت ہے کہ وہ آئیں اور سبیل اللہ پر ہمارے شریک سفر بنیں۔ اور آخر میں یہ دو آیات ہیں جو سورۃ انفال کی آیت نمبر 72 اور 74 میں ہیں کہ ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک بعضهم اولیاء بعض، اور آگے یہ مومنون حقا کہ جو منصب اللہ رب کریم نے ان کو درجات دیے۔ تو آج اپنے مال خرچ کر کے، اپنی جانیں، اپنی توانائیاں، اپنی صلاحیت لگا کر اس سفر میں ہمارے شریک سفر بنیں۔ جو بھی تقاضے ہیں اقامت دین کے، اتباع وحی کے، وہ کھلے دل کے ساتھ ان تقاضوں کو پورا کرتے جائیں۔
آگے بڑھتے جائیں، اپنا ایمان قرآن کریم کے مطابق کریں، آپ کے اعمال خود بخود قرآن مبین کے مطابق ہو جائیں گے۔ اور اس کے بعد سورۃ الحشر کی آیت نمبر 9 ہے، یحبون من ہاجر الیہم ولا یجدون فی صدورہم حاجۃ مما اوتوا یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصۃ ومن یوق شح نفسہ فاولئک هم المفلحون۔ تو یہ جو انصار تھے ان کے متعلق اللہ رب کریم نے فرمایا کہ جو بھی ہجرت کر کے ان کے پاس بے سر و سامانی کی عالم میں آتے تھے تو انصار کو اللہ رب کریم نے جو رزق میں فضیلت دی تھی، جو ان کے پاس مال متاع حیات تھا، وہ سب کا سب ان کے سامنے پیش کر دیتے تھے، اور اپنے دلوں میں کوئی گرانی محسوس نہیں کرتے تھے کہ جو کچھ تھا وہ ایثار کرتے ہوئے ان کے سامنے۔ تو آج جن لوگوں کو اللہ رب کریم نے رزق میں فضیلت دی ہے، وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں، تو وہ اپنے جو ضروریات ہیں وہ مناسب اعتدال کے ساتھ پوری کرتے ہوئے، جو ان کے پاس اضافی وسائل رزق ہیں ان کو اسراف اور تبذیر میں ضائع نہ کریں، اخوان الشیاطین نہ بنیں، اور جو مسرفین ہیں ان سے تو اللہ رب کریم محبت ہی نہیں کرتا۔ تو اپنے آپ کو اللہ کی محبت کا اہل کرنے کے لیے لازمی ہے کہ آپ کے پاس جو ضرورت سے زیادہ جتنا بھی رزق ہے اس کو اڑائیں نہیں، اس کو اپنی غیر ضروری خواہشات کی نظر نہ کریں، بلکہ اس کو ان لوگوں تک پہنچائیں جن کی ضروریات پوری نہیں ہو رہے، جو محرومیوں میں ہیں، جو یتیم ہیں، مسکین ہیں، جو اپنی بنیادی انسانی ضروریات کے لیے محتاج ہیں، وہ ان کو نہیں مل رہی۔ تو دولت کے ذریعے ایثار کا مظاہرہ کریں، اور جہاں پر آپ کو اور جو اللہ رب کریم نے صلاحیتیں دی ہیں، آپ کو کوئی علم دیا ہے، ہنر دیا ہے، ٹیکنالوجی دی ہے، آپ اپنا وقت دے سکتے ہیں، جو بھی آپ کے پاس علم و ہنر صلاحیت ہے، وہ پورے گلوب کے مومنین کی ان صلاحیتوں کا ایک پول بنانے کے لیے تمام شعبہ جات میں ہم نے الحمدللہ رب العالمین اس کے لیے ایک مکمل پروگرام ہے کہ کوئی بھی شخص ہے وہ دنیا کے کسی گوشے میں بیٹھا ہوگا اور وہ اقامت دین کے لیے، وہ الہکم الہ واحد کے اس نظریے کے لیے، اس جدوجہد کا حصہ بننے کے لیے وہ اپنی صلاحیتیں، توانائیاں، اپنے اوقات اس شعبے میں، اس پود میں، ایک جس طرح بینک ہوتا ہے اس میں وہ ڈال سکے گا، اور اس سے ان تمام لوگ وہ استفادہ کر رہے ہوں گے انشاءاللہ عزیز، جو دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں گے، اور یوں ایک ایسی وحدت بنے گی انشاءاللہ عزیز باذن اللہ، بنصر اللہ، کہ جس کو شکست نہیں دی جا سکے گی۔ آج عالمی طاغوت کا، ظلم کا، شر کا، فساد کا، شیاطین اور ان کے اولیاء اور اخوان کا، ابلیس اور اس کی ذریت کا، باطن کا، طاغوت کا مقابلہ کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ پوری گلوب کے اوپر ایک ایسی وحدانیت، ایسی اینٹیٹی ہو، ان سب کا امام ایک ہی ہو، کہ جو دنیا کے ہر حصے میں بیٹھے ہوئے وہ لوگ آپس میں جڑے ہوئے ہوں، مسلسل رابطے میں ہوں، بنیان و مرصوص کی طرح ہوں، الفت اور ایثار کا پیکر ہوں، ان سب کی منزل ایک ہو، نصب العین ایک ہو، ہدف ایک ہو، نظریہ حیات ایک ہو، ان کا الہ ایک ہو انشاءاللہ عزیز۔ اس پر جو سارا ایک پروگرام، لاہ عمل اور پروسیجر موجود ہے، آپ اس پیغام کو سنیں، سمجھیں۔ یہ اللہ کی کتاب سے تمام شعبہ ہے زندگی کے جو مختلف گوشے ہیں، پہلو ہیں، مراحل ہیں، ان سب پر اللہ کی آیات جو موجود ہیں رہنمائی، اس کو سمجھیں، اس کے لیے جس حد تک جو بھی آپ کے پاس وسائل ہیں، توانائیاں ہیں، صلاحیت ہیں، علم ہے، ہنر ہے، اس کو جو کچھ بھی ہے آپ اس کو پیش کر دیں، اور جہاں پر بھی ہیں اسی ماحول میں، اسی جگہ پر رہتے ہوئے اس جو عالمگیر وحدت ہے، ساری نوع انسانی کی فلاح کے لیے، خیر کے لیے، منفعت کے لیے، اور ظلم، شر، فساد اور فتنہ کے خاتمہ کے لیے آپ اپنی توانائیاں، صلاحیتوں کو یکجا کریں، ایک امام کی اتباع کرتے ہوئے وحی کا اتباع کریں، اور بیعت کرتے ہوئے اس نظام کا حصہ بنیں انشاءاللہ العزیز۔ بہت جلد اللہ رب العزت کی نصرت و تائید سے، اس کے اذن اور مشیت کے مطابق، یہ جو اللہ رب العزت کا جو وعدہ ہے، وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَىٰ وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ۔ یہ جو تمام ادیان کے اوپر، باطل ادیان کے اوپر حق کا غالب ہونا ہے،
یہ اللہ کی سکیم بہت جلد پوری ہوگی انشاءاللہ بإذن اللہ۔ اور یہ جو مومنین کا جو ایثار کی جو نفسیات ہوتی ہیں، اس کو اللہ رب کریم نے وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یعنی وہ خود تھوڑی تنگی بھی برداشت کر دیتے ہیں اور دوسرے مومن بھائیوں کی ضروریات پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو آج دنیا کے ہر کونے میں، ہر خطے میں جو مومنین ہیں، جو اس الہکم الہ واحد کے نظریہ پر آنا چاہتے ہیں، وہ فیصلہ کرتے ہیں، تو وہ اپنے اضافی رزق، اپنا مال، دولت، جو بھی وسائل اللہ رب کریم نے ان کو دیے ہیں ضرورت سے زائد، وہ دیگر انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے، ان کی ضروریات کی تکمیل کے لیے وہ وقف کر دیں، کھلا رکھیں، پیش کر دیں۔ جو امام المتقین ہے، جو شورا ہے، جو دیگر، اور یہ ایک ایسا انشاءاللہ عزیز یہ کرسٹل کلیئر اور شفاف نظام ہوگا کہ تمام دنیا میں بیٹھے ہوئے جو مومنین ہوں گے وہ سافٹ ویئر کے ذریعے اور دنیا کے ہر حصے میں 24/7 24 گھنٹے وہ اس کو دیکھ رہے ہوں گے کہ کون مومن کتنا انفاق کر رہا ہے، کون کون سی صلاحیتیں وہ نو انسانی کی فلاح کے لیے دے رہا ہے، وقت دے رہا ہے، کوئی ٹیکنالوجی اس کے پاس ہے، کوئی علم ہے، ہنر ہے، مال ہے، دولت ہے، وہ کون سے طریقوں سے استفادہ جو مومنین دیگر جو انسان ہیں اس سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں، ان کی تزکیہ کے لیے، چاہے ان کی جسمانی ضروریات ہوں، چاہے وہ ان کی علمی اور انسانی ضروریات ہوں، آپ جس حد تک تعاون کر سکتے ہیں، وَتَعَاوَنُوا بِالْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ، آپ اس کے ساتھ تعاون کریں، اور انشاءاللہ جب یہ تمام صلاحیتیں اور توانائیاں اور قوتیں اور یہ اثاثہ جات اور وسائل یہ ایک جگہ اکٹھے ہوں گے اور وہاں سے عدل کے ساتھ ساری نوع انسانی کی فلاح کے لیے، اصلاح کے لیے صرف ہوں گے، تو اس کے انشاءاللہ عزیز بإذن اللہ بفضل اللہ غیر معمولی نتائج نکلیں گے، اور اشرقت الارض بنور ربها کا منظر دنیا اپنی نگاہوں میں دیکھے گی، یقوم الناس رب العالمین کے ساری نوع انسانیت رب العالمین کی حقیقت کو متشکن کرنے کے لیے، اس کا اقرار کرتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوگی اقامت دین کے لیے۔ تو یہ جو آدمی شعاع نفس سے بچ جاتا ہے، خود غرضی سے اور بے حسی سے اور زیادہ زیادہ سمیٹنے سے جو بچ جاتا ہے، تو وہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ وَمَن یُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ تو یہ جو دوسری نشست تھی استخلاف فی الارض اور تمکن دین کے سلسلے میں، جو 4 بنیادی اصول اور رہنما اصول تھے قرآن کریم میں سے متعدد آیات کی روشنی میں، کہ اس کا طرز حکومت کیسا ہونا چاہیے، اس کا مالیاتی معاشی ڈھانچہ کیسا ہوگا انشاءاللہ عزیز، اور امور داخلہ اور امور خارجہ کیا ہوں گے، یہ ان کی بنیادی خط و خال تھے۔ تو یہ اس نشست کو ادھر ہی مکمل کرتے ہیں۔ والسلام علی من اتبع الہدی۔